बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबियिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम डियर स्टूडेंट्स, मरहबा बिकुम। कैफ़ा हालुकुम अय्युहत तुल्लाबु। तो मेरा तो कोई हाल पूछेगा नहीं क्योंकि ऑनलाइन क्लास है ना, जल्दी नहीं पूछा जाता ना, तो मैं खुद से बताती हूँ कि अना बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह। अगर सामने बैठे हो ना सब, तो फेस टू फेस क्लास की तो क्या ही बात होती है, हम क्विकली एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो जस्ट इंट्रोडक्शन के वक्त थोड़ा सा होता है कि ऐसे कनेक्शन फील नहीं हो रहा होता, एक थोड़ी सी पर्सनलाइज्ड फीलिंग हो जाए स्टार्ट में, तो क्लास पढ़ाने वालों के लिए भी आसान होते हैं और स्टूडेंट्स भी रिलेट कर सकते हैं। बट स्टिल हमें इसी सिस्टम के साथ एडजस्ट होना है। आई होप कि आप लोग अपना कोर्स समझ रहे हैं, सीख रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। बहुत अच्छी पार्टिसिपेशन ग्रुप में देखने को मिल रही है। अभी भी मैं देख रही थी लास्ट मोमेंट पे भी कुछ सिस्टर्स अपनी असाइनमेंट्स और वर्क बुक्स और एक्स्ट्रा एक्टिविटीज शेयर कर रही थी। सिस्टर कुलसूम, अक्सा भी करती हैं, जूनी, गजाला मलिक बहुत करती हैं, बहुत सारी सिस्टर्स कर रही हैं और कुछ ब्रदर्स भी करते हैं काम, अल्हम्दुलिल्लाह। और काम आपका इतनी रेगुलरली चेक हो रहा है, उतना अच्छी आपको गाइडलाइन दे रही हैं सिस्टर्स, खासतौर पर जो चेक कर रही हैं, नौरीन, उस्मा और बाकी लोग। तो आई होप के पीछे से आप लोग उसको साथ साथ लेके चल रही हैं, क्योंकि काफ़ी इंफॉर्मेशन इकट्ठी हो गई है माशाल्लाह। आज का लेसन स्टार्ट भी कर लेते हैं फॉर्मली, और इसके हवाले से एक दो और बातें भी मैं इसी वक्त करना चाहूँगी। तो हम सबक नंबर 11A पे पहुँच गए हैं। हमारा कोर्स है आइए कुरान समझें आसान तरीके से, कोर्स अव्वल QC1। आज का सबक इस हवाले से भी बहुत ख़ास है कि एक तो हम आज से अपनी कुरानी सूरतों का सिलसिला शुरू करेंगे। हमने अब तक सूरतुल फातिहा के अलावा नमाज के अस्कार कवर किए हैं। हर स्टेज पे नमाज में जो हमने रुकू, सजूद की तस्बीहात, तहियात, तशहुद जिसको कहते हैं, दरूद शरीफ, हमने ये सब चीज़ें कवर की। उससे पहले हमने कुछ और चीज़ें भी, रिलेटेड चीज़ें थी, जो आज़ान और वज़ू से रिलेटेड अस्कार और दुआएं वगैरह हमने पढ़ी। तो अब हम इस हिस्से में, कोर्स के इस हिस्से में पहुंच गए हैं जिसमें हम कुरान में आने वाली 6 तकरीबन आखिरी सूरतें हैं, ब्रीफ सूरतें हैं, वो हम कवर करेंगे और बहुत मुख्तलिफ अंदाज में, बहुत खूबसूरती के साथ इंशाल्लाह इन सूरतों को आप समझेंगे और बहुत बेहतरीन पैगामात इनसे आपको एक नए अंदाज में इंशाल्लाह इन्फर करने को मिलेंगे। दूसरा क्यों ख़ास है आज का लेसन, मैंने कैसे किस हवाले से कहा कि आज हम लेसन 11 पूरा कवर कर लेंगे, तो हम इसके बाद एक रिवीजन का सेशन रखेंगे, 1 या 2 में भी। फॉर्मली तो एक ही है, दूसरे के बारे में भी हम थोड़ा सा देख लेंगे। तो उसके बाद आपका जो नेक्स्ट आपकी क्लास है स्केड्यूल फ्राइडे को, उस पे आपकी रिवीजन है, और मंडे को आप लोगों का मिड क्विज है। उस दौरान में हम आपको एक सैम्पल क्विज भी देंगे, उसके उन्हीं लाइंस पे आपने प्रिपेयर करना होगा। एक तो रिवीजन क्लास में आपको गाइडलाइन पूरी की पूरी मिल जाएगी, और फिर आपको सैम्पल क्विज हेल्प करेगा। तो फिर इंशाल्लाह आपका क्विज का डे भी करीब आ रहे हैं। तो उसके लिए एडवाइजेबल ये है कि आप लोग खुद से भी अपने तौर पे भी पूरा कोर्स पीछे से रिवाइज करना शुरू करते हैं। आई होप कि किया भी होगा। मैं भी कुछ असाइनमेंट्स, एक्स्ट्रा चीज़ें दे रही थी ग्रुप में, और भी मैं इस तरह की चीज़ें दूंगी। मुझे थोड़ा सा ये लग रहा था कि कुछ लोगों के लिए ज़्यादा ना हो जाए, क्योंकि वर्कबुक भी आप लोग अभी कर रहे हैं साथ साथ। बट ये है कि ये ज़रूरी है इस वक्त पूरा का पूरा अपने रिकैप ज़रूर लेना उसका। और इट इज़ हाईली रिकमेंडेड, हाईली एडवाइजेबल कि आप पूरी अपनी बुक को भी, यानी एक एक वर्ड उसका पढ़ लें, अपनी स्लाइड्स भी पूरी PDF जो आपके साथ शेयर किया जाता है मटेरियल, वो भी पूरा का पूरा आप गो थ्रू कर लें। हो सके जिनकी क्लासेस मिस हुई हैं वो ज़रूर रिकॉर्डिंग्स भी देख लें,
कैसे करना है इसको मैनेज करना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको इसके ऊपर ज़्यादा टाइम और ज़्यादा तवज्जो देनी पड़ेगी। इंशाल्लाह आपका पहला क्विज अच्छा होना चाहिए, उसकी परसेंटेज भी वेटेज वाइज 30% आपके पूरे रिजल्ट की है। तो आपका पूरा रिजल्ट समझिए आपके मिड क्विज के ऊपर डिपेंड करेगा। मैं चाहती हूँ कि आप में से मैक्सिमम लोग बहुत अच्छा रिजल्ट अपना लें, यानी एक्सीलेंस के सर्टिफिकेट्स मिलें। अगेन मैं कहूँगी सर्टिफिकेशन उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी लर्निंग है, बट स्टिल एक स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छी इंकरेजमेंट होती है कि अगर उनके मार्क्स भी साथ साथ अच्छे आ रहे हैं, उनको पता चलता है कि उनकी मेहनत का उनको रिवॉर्ड और रिटर्न मिल रहा है। आइए देखते हैं कि आज के सबक का मौजू क्या है। कुरान पाक की एक सब बहुत छोटी सी और बहुत ही खूबसूरत सूरा सूरतुल इखलास, नाम ही इसका बहुत ही प्यारा है, इसके नाम में ही हमारे लिए बहुत बड़ा पैगाम है। अभी इसको समझते हैं। ग्रामर के पोर्शन में हम जो फेल पढ़े हैं, वर्ब हमने स्टार्ट किया हुआ ना फेल माजी, हम उसी को कंटिन्यू करेंगे और उसमें हम कुछ नए टाइप्स के वर्ब्स भी पढ़ेंगे आज। नए टेबल्स, नए अल्फाज आपके सामने लिखे हो ना, ये हम सारे अल्फाज सीखने के लिए इस दफा हम नए अंदाज में टेबल सीखेंगे। ये एक डिफरेंट टेबल है, ये एक डिफरेंट टेबल है, देखेंगे कि कैसे करते हैं इसको इंशाल्लाह। और फिर आप साथ साथ अपने डाटा को भी देखते रहा करें। सूरतुल इखलास का इंट्रोडक्शन कैसे किया जाएगा। एक तो ये कि इब्तदाई मक्की सूरा है, यानी नजूल के एतबार से, ठीक है, शुरू के दौर में नासिल हुई। इसका नाम ही इखलास है। इखलास का क्या मतलब, खालिस कर देने वाली सूरह है। किस चीज को खालिस कर देगी, जो कोई इसको समझ के पढ़ेगा और इस पर ईमान लाएगा तो उसका अकीदा खालिस हो जाएगा। अकीदा कितनी इंपॉर्टेंट बात है। कौन सा अकीदा है इसमें डिस्कस हो रहा है, इसमें तौहीद का अकीदा डिस्कस हो रहा है। लोगों के सवाल का बेहतरीन जवाब है जब लोग पूछते हैं ना कि हमारा माबूद कैसा होना चाहिए, और लोग एक्चुअली पूछने आए थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कुरैश के लोग, मक्का के लोग, उस वक्त के लोग, कि हमारे जो माबूद हैं वो तो हमें नजर आते हैं, उनके तो मुख्तलिफ नाम हैं, उनकी तो मुख्तलिफ उनकी जिम्मेदारियां या ओहदे या उनकी करामात हैं। आपका माबूद कौन है, आप अपने माबूद को कैसे इंट्रोड्यूस कराएं, क्या कहते हैं उसके बारे में। तो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मुबारक पर ये सूरा नाजिल फरमाई। इसकी अहमियत को भी थोड़ा सा जान लें कि ये 1/3 ऑफ द कुरान, 1/3 कुरान के बराबर है। किस तरह बराबर है, फजीलत के हवाले से, ठीक है, फजीलत वाइज, यानी अमाउंट वाइज नहीं, फजीलत के एतबार से। हजरत अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम में से कोई एक रात में कुरान का तीसरा हिस्सा पढ़ने से आजिज है, यानी इज इट पॉसिबल फॉर एनीवन कि वो 1/3 ऑफ द कुरान जो है वो एक रात में पढ़ ले। तो सहाबा ने फरमाया कि बहुत मुश्किल है, कैसे पढ़ेंगे हम। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुल हुवल्लाहु अहद, यानी ये पूरी सूरतुल इखलास, ये सूरा पढ़ लो। ये 1/3 यानी तीसरे हिस्सा कुरान के बराबर है। सही मुस्लिम की ये हदीस है। तो कितनी बड़ी बात है। अब देखिए कि यानी जैसे कि मैंने पहले बताया, तौहीद के अकीदे के ऊपर बात करती है ना। आपको पता है कुरान में कौन से 3 मज़ामीन मेनली डिस्कस हुए हैं, तौहीद, रिसालत और आखिरत, ये हुए ना। तो इस सूरा में तौहीद को इतना कॉम्प्रिहेंसिवली बयान कर दिया गया है कि इसको पूरे कुरान का 1/3 मान लिया गया है फजीलत के एतबार से। वैसे जैसे कहते हैं कि 3 दफा सूरह इखलास पढ़ लेंगे तो पूरे कुरान का सवाब मिलेगा, वो उस तरह से हमें उसको यूं इक्वेट नहीं करना है ना। हमने तो ये देखना है कि इस सूरह की फजीलत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से बयान की, हमने उसको उस पहलू से ही सिर्फ देखना है, बाकी पूरा कुरान को हमने पढ़ना ही है। इस सूरह को हम अपनी जिंदगी में कैसे लाएं। एक तो ये कि हम सबसे जिंदगी में किसी भी चीज को लाने का सबसे खूबसूरत तरीका क्या है कि हम सुन्नत के मुताबिक चलें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या थी कि हर फर्ज नमाज के बाद एक मर्तबा, फर्ज नमाज के बाद सूरतुल इखलास पढ़ते थे। इसके अलावा मगरिब और फजर के बाद 3-3 बार पढ़ते थे, ठीक है।
तो हम में से कई लोग इस सुन्नत पे ऑलरेडी अमल कर रहे होंगे और कुछ लोगों को हो सकता है ये बात आज पता चली। तो जिनको आज पता चली वो आज से ही इंशाल्लाह इसके ऊपर अमल करेंगे। अभी जब हम इशा की नमाज पढ़ेंगे तो सूरतुल इखलास 1 मरतबा आप जरूर पढ़ेंगे। उसके बाद जब फजर की नमाज पढ़ेंगे तो आप 3 मरतबा इसको पढ़ेंगे, ठीक है। आइए इस सूरह को सुन लेते हैं और बहुत तवज्जो से सुनिए। ये इस सारे बैकग्राउंड को, इस सारे इंट्रोडक्शन को जहन में रखते हुए कि ये तौहीद की सूरह है, ये हमारे अकीदा को खालिस करने वाली सूरह है। इसको यूं नहीं पढ़ना जैसे हम पढ़ते होते थे बचपन में। जैसे हमें सबसे पहले यही सूरह सिखाई जाती है ना, जब नमाज सिखाई जाती है तो बस कुल वल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, पता ही नहीं कि हमने क्या पढ़ा और क्या नहीं। हमने इसको पढ़ना है, सुनना है पहले, और जैसे पढ़ा जा रहा है इस तरह से हमने इसको पढ़ना है। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवा। आइए इसकी तशरीह को देखते हैं। कुल कह दीजिए, हुआ वो, अल्लाहु अल्लाह है, अहद एक है। ये तो इसका रनिंग ट्रांसलेशन हुआ। एक एक लफ्ज को देखिए। कुल का मतलब होता है आप कह दीजिए, आप कह दीजिए। ये एक फेल है और अमर का फेल है। हम पढ़ेंगे आगे जाके, अभी हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन अंदाजा आपको हो रहा है कि अभी तक हम बहुत सारे अमर के अफाल पढ़ चुके हैं, यानी वर्ब्स इस तरह के पढ़ चुके हैं जिसमें किसी को हुक्म दिया जाता है या रिक्वेस्ट की जाती है, जिस तरह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, ठीक है ना, रब्बना आतिना फिद दुनिया, अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। तो इससे ज्यादा हैं, और भी हैं जो अभी तक हम पढ़ चुके हैं। आप अपनी बुक में रिवीजन करके आप चाहें तो आइडेंटिफाई कर सकते हैं, डिस्कस भी कर सकते हैं। ऑल्दो अभी हमारे कोर्स में ऐसे हमने आपसे सवाल नहीं पूछना फेले अमर के बारे में, बस इसका वर्ब, ठीक है। अब काला वाकिफ ही होंगे, कुरान में बहुत दफा पढ़ा होगा। काला की जमा कालू। काला एक फेल है, जैसे फ़आला है, आपने पढ़ा ना फ़आला, जैसे फ़आला पढ़ा ना आपने, जैसे नसरा पढ़ा, उसी तरह ये एक फेल है। इसको हम बाद में पढ़ेंगे नेक्स्ट कोर्सेज में। और जैसे कि मैं बताती रहती हूँ आप लोगों को कि वाव अलिफ जो है वो जमा की निशानी होती है, ठीक है। काला उसने कहा, कालू उन सब ने कहा। तो ये कुल, काला, कालू, आप इनको आपस में रिलेट करके इनका मीनिंग याद रख लीजिए। काला उसने कहा, कुल आप कह दीजिए। कौन कह दीजिए, किसको कहा जा रहा है। जब भी हम इस कोर्स में खासतौर पे हम कुरान पढ़े हैं, सूरह फातिहा से हमने ये बात शुरू की, तो हमने हमेशा इस पॉइंट को ज़हन में रखना है कि कौन किससे क्या क्या कह रहा है। यानी ये इस वक्त अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि आप कह दीजिए। उन लोगों को जवाब देना था ना, पूछने के लिए आए थे, तो आप कह दीजिए। क्या कह दीजिए। हुआ का मतलब भी हमें आता है, हम पढ़ चुके हैं। हुआ सबसे पहले हमने पढ़ा था, हुआ हम वाला टेबल। अल्लाह का हमें मतलब पता है कि ये अल्लाह ताला का क्या है, जाती नाम है, ठीक है। उसके बाद हम कह रहे हैं आहद, कि वो अल्लाह एक है। आहद का मतलब होता है एक, अकेला। उर्दू में बहुत हम वाहिद का लफ्ज जानते हैं, वाहिद जुमा का भी हमें पता है, एक अकेले को कहते हैं। तो अल्लाह ताला किस तरह अकेला है, किस हवाले से अकेला है। बहुत इंपॉर्टेंट ये स्लाइड है, बहुत इंपॉर्टेंट ये पॉइंट्स हैं। इनको आप अपने पास अच्छा सा नोट करेंगे, इनको लिखेंगे, इनको समझेंगे, इनको आप याद करेंगे, ठीक है। इनको आप अच्छा से याद करेंगे, आपने ये भूलने नहीं है पॉइंट्स। ये बहुत की वर्ड्स हैं इस पूरी सूरा में भी, बल्कि हमारे पूरे कोर्स में आप कह सकते हैं। तो अल्लाह ताला किस तरह आहद हैं, किस तरह अकेले हैं, अपनी ज़ात के एतबार से, ठीक है, अपनी सिफात के एतबार से, अपने हकूक के एतबार से, और अपने इख्तियारात के एतबार से। इन चार हवालों से अल्लाह ताला अकेले हैं, यक्ता हैं। अकेले, अकेले का मतलब यहाँ पे ये है यक्ता, यक्ता, ठीक है, मुनफरिद, ठीक है। और इंग्लिश में इसको कुछ कहते हैं, क्या कहते हैं, यूनिक, यूनिक, ठीक है। इसको कहते हैं वन एंड ओनली। यानी इतना एम्फेसिस है इस वर्ड के अंदर, इतनी तफसील है। इसको इस तरह से समझें, अल्लाह ताला जात में अकेले है। यानी कैसे, अल्लाह ताला का कोई रिश्तेदार नहीं है। यानी जात में अकेला क्या होता है, जैसे हम हैं, हम तो अपनी जात में अकेले नहीं है, हमारे तो पेरेंट्स होते हैं, हमारी औलाद होती है, हमारे रिलेटिव्स होते हैं, हर तरफ से रिलेटिव्स होते हैं। अल्लाह ताला के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसी कोई हाजत ही नहीं। अल्लाह ताला अकेले हैं अपनी जात के एतबार से, अकेले थे, हमेशा से हैं, हमेशा रहेंगे। सिफात के एतबार से देखें, यानी एग्जाम्पल ले लें कि देखना एक सिफ्त है, ठीक है, सुनना एक सिफ्त है। मैं भी देख सकती हूँ, आप भी देख सकते हैं, आप मुझे सुन रहे हैं।
ٹھیک ہے، میں بھی کچھ باتیں جانتی ہوں، غیب تو نہیں ہم جانتے، میں بھی کسی کی مدد کر سکتی ہوں، آپ بھی مدد کر سکتے ہیں، ہم میں بھی صفات ہوتی ہے نارملی، سب چیزوں انسانوں میں یا مخلوقات میں صفات ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی صفات جیسی کسی کی صفات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی صفات یونیک ہیں، یکتا ہیں، منفرد ہیں، اپنی طرح کی ہیں، ہم وہاں تک کوئی بھی مخلوق وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتی، ہمارے پاس لمیٹڈ صلاحیتیں ہیں دیکھنے کی، سننے کی، جاننے کی، کچھ بھی کرنے کی۔ حقوق کے اعتبار سے دیکھیں، یہ صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے نا کہ اس کو سجدہ کیا جائے، کیا کسی انسان کو یا کسی اور ذات کو سجدہ کر سکتے ہیں، کسی اور کی عبادت کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے۔ کیا کسی اور پہ بھروسہ کر سکتے ہیں، توکل کر سکتے ہیں کسی اور پہ؟ نہیں کر سکتے، صرف اللہ پہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے یونیک حقوق ہے، ان کی لسٹ بہت لمبی ہے، آپ ان میں اور بھی بہت ساری چیزیں ایڈ کر سکتے ہیں۔ اختیارات والا پوائنٹ تو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، ویری ویری امپورٹنٹ۔ اللہ تعالیٰ کی اختیارات کی تو کیا ہی بات ہے، حلال اور حرام اللہ تعالیٰ مقرر کریں گے ہمارے لیے، قانون اللہ بنائیں گے۔ زندگی اور موت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، کیا کوئی اور دے سکتے ہیں زندگی اور موت؟ کیا کوئی اور قانون بنائے اور ہم اس کے قانون کو یوں فالو کر سکتے ہیں؟ کوئی بھی قانون لے لیں، کوئی بھی قانون لے لیں، کچھ بھی لے لیں، زندگی گزارنے کے معاشرے میں یا اکانومی کے حوالے سے، سوشل لائف کے حوالے سے، کسی بھی طرح سے، کیا یا کھانے پینے کے حوالے سے کسی بھی طرح سے، کیا ہم کوئی کسی کے قانون کو اس طرح سے فالو کر سکتے ہیں؟ نہیں۔ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے صحیح قرار دے دیا، ہم نے اس کو اسی کا انتخاب کرنا ہے۔ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے جس چیز پہ پابندی لگا دی یا اس کو ہمارے لیے حرام قرار دے دیا، ہم نے اس سے ہر حال میں دور رہنا، چاہے وہ قانون دنیا کے کسی بڑے سے بڑے بادشاہ کا بنایا ہو، کسی بڑے سے بڑے ملک میں چل رہا ہو، کہیں پہ رشوت دینی پڑی ہے، ہمیں پتہ ہے یہ کام غلط ہے، ہم نے نہیں کرنا، جھوٹ بولنا ہے، خیانت کرنی ہے، ریکوائرڈ ہے، جی یہاں پہ ضروری ہے، اس سسٹم میں ایسا ہی ہوتا ہے، نہیں ہم نہیں کر سکتے۔ یہ ہمارے اختیار میں یہ کچھ ہے ہی نہیں، ہمارے لیے جو ڈوز اینڈ ڈونٹس اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دیے، ہم نے انہی حدود کے بیچ میں رہنا ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے اعتبار سے، صفات کے اعتبار سے، حقوق اور اختیارات کے حوالے سے ون اینڈ اونلی ہے، یونیک ہے۔ یہ چار آپ نے ورڈز اچھے سے یاد کرنے، بلکہ ابھی کلاس کے دوران ہی آپ ان ورڈز کی رائٹنگ پریکٹس کریں، اپنے پاس آپ لکھ لیں، آپ اپنے پاس یہاں پہ خود اپنے ہاتھ سے لکھیں گے، ذات، صفات، حقوق، اختیارات آپ کے لکھیں سارے، آپ کو یاد ہو جائیں یہ ورڈز ابھی ابھی، کہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ سورۃ الفاتحہ کا کرکس ہے، یہ اس کی باٹم لائن ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کس طرح سے جو ہے وہ بیان کی جا رہی ہے اور کیسے ہم نے سمجھنی ہے، ہمارے لیے ہی سب بیان ہوا ہے۔ دعا بھی کرنی ہے، کیونکہ دعا ہی مومن کا سب سے بڑا ہتھیار ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے کہ میں ہر اعتبار سے آپ کو ہی یکتا مانوں، اور احتساب بھی کرنا ہے۔ نفس کی تو ہم فوراً مان لیتے ہیں، احتساب کریں۔ نماز کا وقت ہوا تو میرے دل کی کیا کیفیت تھی، کیا میں نے اللہ تعالیٰ کی کال پہ فوراً لبیک کہا، یا میں نے اپنے نفس کی مانی؟ پلان بنائیں کہ کیسے شیطان کی اطاعت سے نکلنے کا منصوبہ بنانا ہے، منصوبہ ایسا بنائیں جس کے اوپر آپ چل کے اپنے آپ کو ان لائنز کے اوپر لا سکیں جو کچھ ہم سیکھ رہے ہیں اس سورہ سے بھی اور اوور آل اس کورس سے بھی، دوسروں کو بھی بتائیں۔ تبلیغ جو ہے یہ فرض ہے، یہ فرض ہے، یہ سنت نفل بھی نہیں ہے۔ جو آپ نے سیکھ لیا وہ آپ نے سکھانا ہے۔ تبلیغ کے بہت فائدے ہوتے ہیں، آپ جو کچھ سیکھ لیں گے دوسروں کو جب سکھا دیں گے تو آپ کے اوپر بھی باؤنڈ ہو جائے گا، آپ کو خود بھی کرنا ہی پڑے گا۔ تو شروع میں اس طرح سے انسان کو جب کرنا ہی پڑتا ہے، پھر مل جل کے جب کرتے ہیں تو پھر شوق و محبت میں اضافہ ہی ہوتا ہے، پھر آپ کو واقعی کرنے کو دل بھی چاہتا ہے اور آسان بھی ہو جاتا ہے۔ ویسے بھی جماعت میں ہی برکت ہے نا، اور جماعت پہ ہی اللہ تعالیٰ کا سایہ ہوتا ہے، جب مل کے کام کرے تو اس میں برکت ہی ہوگی۔ علمو اور اکتبو جب آیا کرے تو جب میں یہ پڑھا کروں تو آپ اس کو ساتھ ساتھ لکھتے بھی جایا کریں۔ دیکھیں نا، اب میں پڑھوں گی تو آپ اس کو یوں کر کے لکھ لیں، ٹھیک ہے نا، ایسے کر کے لکھیں، اتنا اچھا لگتا ہے۔ ابھی اپنی نوٹ بک پہ آپ لکھ سکتے ہیں، ابھی آپ اپنی جو ہے نا کسی بھی جگہ پہ آپ جو بھی جس طرح بھی بیٹھ کے پڑھیں آپ لکھ سکتے ہیں۔ اس کا ترجمہ کیا تھا؟ قل کہہ دیجیے، ہوا وہ اللہ، اللہ ہے، احد ایک ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا حصہ ہے، اگلی چھوٹی سی آیت ہے، 2 لفظوں پر مشتمل ہے لیکن بہت میننگ سے بہت ڈیپتھ ہے اس کے بیچ میں، کہ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ سمجھ کا مطلب بے نیاز ہم نے ہمیشہ سے پڑھا ہوا ہے، بس اللہ بے نیاز ہے، ہم اس کو سمجھ نہیں پاتے کہ بے نیاز کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ تو بے نیاز کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کسی کی محتاج نہیں ہے۔ ہم مخلوقات
اللہ ताला के मोहताज हैं, हर चीज में हम अल्लाह ताला के मोहताज हैं। अब देखिए हम तो ऐसी दुआएं पढ़ रहे हैं और सीख रहे हैं कि जिसमें हम कहते हैं कि या अल्लाह मुझे अच्छी इबादत करने की तौफीक अता फरमा, मुझे अच्छा जिक्र करने का, ज्यादा जिक्र करने की तौफीक अता फरमा। हमने तो हर चीज की तौफीक, हम तो हर चीज के लिए अल्लाह ताला के मोहताज हैं। खाने पीने के लिए भी आप अल्लाह ताला के ही मोहताज हैं। खुद से तो इंसान अगर चाहे भी कुछ सांस भी नहीं ले सकता, अल्लाह ताला के इंसान या तमाम मखलूक़ात किस कदर मोहताज हैं। और इसके बरक्स देखें, अल्लाह ताला को किसी की मोहताजी नहीं। तो ये असमद का मीनिंग है, यानी अल्लाह ताला को तो ना नींद आती है, ना थकन होती है, ना उनको कोई ज़रूरत पड़ती है, ये सारी इंसानी ज़रूरियात है ना। तो अल्लाह ताला ही हमारी हर ज़रूरत को पूरी कर रहे हैं, तो हमने अल्लाह से दुआ करने का तो कोई मौका छोड़ना ही नहीं है। तसव्वुर कीजिए कि अल्लाह ताला करोड़ों क्या अरबों इंसानों की अल्लाह ताला जो है वो किस तरह ज़रूरतों को पूरा कर रहे हैं। अल्लाह ताला की अज़मत को ज़हन में रखते हुए इस आयत को पढ़िए, अल्लाहुस समद, अल्लाहुस समद, इसको भी लिख लें जल्दी से, आपको अरबिक लिखनी आ जाएगी, आपको सवाब भी ज़्यादा मिलेगा। और आपको पता है कि इस कोर्स में हम आगे जाके कलम की अहमियत के बारे में भी कुरान की एक आयत का हिस्सा पढ़ेंगे, अल्लाज़ी अल्लमा बिल कलम, कलम से लिखना तो बहुत ही बाइसे बरकत है इंशाल्लाह। तो आप इसको अल्लिम सिखाइए भी दूसरों को इस आयत को। जब ये वाली स्लाइड आती है ना एंड में, तो इसको आप अपने पढ़ भी लिया करें और हो सके तो जरूर लिख भी लिया करें, छोटी छोटी सी तो बिल्कुल आयत है। तीसरी आयत है लम यलिद व लम यूलद, ना उसने किसी को जना और ना वो जना गया, यानी ना उसने किसी को पैदा किया और ना ही उसे किसी ने पैदा किया। अच्छा, लम का मतलब याद है आपको? हमको डिड नॉट, एक स्लाइड आई थी हमारे पास जिसमें हमने निगेशन के वर्ड सीखे थे ना। एक हमने सीखा था ला, एक माँ, और उसके बाद एक लम था और एक लाम था, ठीक है। ला और माँ का मतलब ही नहीं, और मुख्तलिफ अंदाज से इस्तेमाल होती है ना, उनकी जगह मुख्तलिफ होती है। लम का मतलब भी नहीं है, लेकिन ये माजी के हवाले से डिड नॉट के माने में इस्तेमाल होते हैं, जबकि लन जो है वो फ्यूचर के हवाले से इस्तेमाल होते हैं। लन को हम अभी बाद में पढ़ेंगे, इस सूरा में आप सिर्फ लम के मतलब पे गौर करें। लम यानी माजी में ना उसको किसी ने जना। लम यालिद, यालिद का क्या मतलब है? एक फेल होता है वलादा, ठीक है ना, बाद में पढ़ेंगे वलादा, ठीक है। वहां से निकला ये लफ्ज यालिद, यानी नहीं उसने जना। और वालिद, वालिदा, वालिदैन, औलाद, विलादत, मिलाद, ये सारे अल्फाज से आप उर्दू में वाकिफ हैं, ये उससे रिलेट कर लें आप, तो आपको यालिद का मानी याद रहेगा। वलम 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 यूलद, ये अगला हिस्सा है वलम यूलद। ये देखिए, ये जो वर्ड है यूलद, ये क्या है? इसका मतलब है वो जना गया। अब ये डिफरेंस आप इनका देख लीजिए कि यालिद का मतलब है कि ना उसने किसी को जाना। अब ये लम जो है उसी के साथ ही लग रहा है ना, ये वा तो अलग है, ठीक है। तो लम यूलद का मतलब है ना वो जना गया, यानी ये एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस का एक कॉन्सेप्ट है। यालिद का मतलब होता है उसने पैदा किया, यूलद होता है उसको पैदा किया गया। ये एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस हर जुबान में होते हैं ना। इसको अरबिक में मजहूल कहते हैं, बाद में हम इसको सीखेंगे भी, और उसको मारूफ कहते हैं एक्टिव को। बहरहाल टर्मिनोलॉजी आपने नहीं याद रखनी, सिर्फ ये है कि ये अंदाज भी क्यों अपनाया गया कि इसमें एक खास किस्म की ताकीद भी होती है। जैसे कहते हैं ना कि दरवाजा, उसने दरवाजा खोला, ये कहते हैं कि दरवाजा खोला गया। जब दरवाजा खोला गया तो पता नहीं कि दरवाजा किसने खोला। तो ये एक एम्फेसिस एक तरह से दिया गया कि उसको पैदा किया ही नहीं गया, ना तो उसने किसी को पैदा किया, ना ही उसको किसी, ना ही वो पैदा हुआ। तो हर अंदाज से, दोनों तरह से एक चीज को ताकीद करके और एम्फसाइज करके बयान कर दिया गया है कि अल्लाह ताला के बारे में हम कभी सोचें भी ना कि अल्लाह ताला कहीं से आए हैं, या अल्लाह ताला ने इस तरह से किसी औलाद को पैदा किया। वैसे मखलूकात तो अल्लाह ताला ने तमाम बनाई है, लेकिन हम किसी और हवाले से भी बात करें, इसको एक्सप्लेन करते हैं कि ना तो कोई औलाद है अल्लाह की और ना वो किसी की औलाद है। औलाद की जरूरत क्यों होती है हमें? इंसानों को होती है क्योंकि इंसान कि एक अल्लाह ताला ने नेचर बनाई हुई है, बच्चे उसका दिल बहलाते हैं, बूढ़ा हो जाए इंसान तो बच्चे उसका सहारा बनते हैं, इंसान मर जाता है तो बच्चे उसका नाम और काम जारी रखते हैं, बल्कि बच्चे तो उसको दफन भी करके आते हैं, ठीक है ना। बच्चे होंगे, हमारी औलाद होगी, तो वही हमारे आखिरी सारे इंतजाम भी वही करेगी। और तो और मरने के बाद भी हमें अपने औलाद की
दुआओं की, उनके अच्छे अमाल की किस कदर ज़रूरत होगी, हमेशा रहेगी, हमेशा रहती है। हमारे वालिदैन को हमारे नेक अमाल की ज़रूरत है। तो इंसान का तो पूरा सिस्टम ही अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया हुआ, लेकिन अल्लाह ताला इन तमाम कमज़ोरियों से खुद बज़ाते खुद अल्लाह ताला पाक हैं, उनको औलाद की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ना वो थकते हैं ना बूढ़े होते हैं। अल्लाह ताला का हम ये तो सिर्फ समझाने के लिए, वैसे ऐसा कोई कंपैरिजन मुमकिन ही नहीं है, हम जानते हैं इस बारे में। तो इस आयत को खास तौर पे क्योंकि इसमें ये बताया गया कि ना तो उसको किसी ने जना ना ही वो जना गया, तो इस आयत को हमने ईसाइयों तक पहुंचाना है। 150 करोड़ से शायद ज्यादा ही होंगे, तकरीबन 200 करोड़ हो गए होंगे, या इस डेटा को चेक करना पड़ेगा। तो इस आयत को क्यों हमने उन लोगों तक पहुंचाना है, कोई बता सकेगा कि ये क्यों कहा गया, इस आयत के हवाले से क्यों कहा गया, कोई बताएंगे? हैंड रेस करना चाहेंगे कोई? मैं बताऊं? जी जूली बता बोल कि यानी ये उनका जो अकीदा है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, ठीक है, उनका अकीदा गलत अकीदे को करना, उन्हें बताना कि सिर्फ अल्लाह ही है, बिल्कुल अल्लाह ताला की कोई औलाद नहीं है, कोई बेटा नहीं रखते अल्लाह ताला। तसव्वुर एहसास और दुआ के साथ ही जो तसव्वुर एहसास और दुआ आते हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट, आपको पता है हमारा लोगो है इतना इंपॉर्टेंट, तो आपने इसको हर जगह पे इस फार्मूला को अप्लाई करना है। सोचें, अपने तसव्वुर में लाएं कि ना उसने किसी को पैदा किया, लम यलिद, ना उसने किसी को जना, वा और लम ना युलद, वो जना क्या, अल्लिम सिखा दीजिए, अपने पास बैठे हुए किसी को भी, किसी बच्चे को भी फौरन ये सिखा दे। इसकी आखिरी आयत देखिए, वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, वा और लम नहीं, यकुन है, लहू उसका, कुफुवन हमसर, अहादुन कोई। क्या मतलब है इन अल्फाज का, ये तो हम सारे जानते हैं, वा और लम नहीं और यकुन। यकुन का मतलब वैसे होता है, था इसका मतलब होता है, ये भी एक फेल है, लेकिन अल्लाह ताला के लिए आए तो ये इसका मतलब होता है एक फेल है, हम आगे जाके पढ़ेंगे। काना का एक फेल होता है, आप कुरान में काना का लफ्ज भी पढ़ चुके होंगे। लहू का तो हमें पता ही है, लहू लहुम उसका, ठीक है, ये हमारा वही टेबल में से वर्ड आ गया। उखुवन का मतलब है कि बराबर या हमसर। हमसर क्या होता है, यानी हमसर बराबर, बिल्कुल इक्वल, ठीक है ना, बराबर जो होता है। तो अल्लाह ताला के कोई बराबर नहीं है, बराबरी का कोई नहीं है। कुफू के वर्ड को समझने के लिए एक स्लाइड दिखाई गई है, डॉक्टर साहब का ये कहना है कि इससे शायद हमें ज्यादा समझ में आ जाए। कहते हैं कि हमारी सोसाइटी में खासतौर पे, या मे बी हर जगह पे, जब हम कोई रिश्ता तय करते हैं, मैरिटल रिलेशन मैच, कोई हम लड़के और लड़की का देख रहे होते हैं, बहन भाई घर में किसी का भी, तो कहते हैं कि कुफू का ख्याल रखा जाए। कुफू को हम बराबरी कह लें या कंपैटिबिलिटी कह लें, यानी लड़की का खानदान और लड़के का खानदान तकरीबन कल्चर वाइज या आदात के एतबार से एक जैसा हो, तो शायद बेहतर अंडरस्टैंडिंग होती है, मे बी व्हाटएवर, ये एक हो भी सकती है चीज, और इसमें कुछ वेरिएशन भी हो सकती है। लेकिन आपने कुफू का मतलब याद रखने के लिए, हो सकता है ये स्लाइड आपकी आंखों के सामने आए, दो ये तराजू बने हुए या समथिंग लाइक दैट, तो आपको हेल्प करे कुफू की वोकैबुलरी को समझने के लिए। आप इसको इस हद तक ही रखिए, ऑब्वियसली ये कुरान है और ये कुरान नहीं है, ये तो हमने एक मिसाल दी। वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, अगला लफ्ज़ है हमारा अहद, दोबारा आ गया। हालांकि अभी हमने पढ़ा था कुल हुवल्लाहु अहद, हमने कहा था कि अल्लाह एक है। यहाँ पे हम अहद का तर्जुमा कर रहे हैं कि उसका कोई हमसर नहीं है, यानी हम यहाँ पे इसका तर्जुमा कोई कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने जब पहले कहा, पहली आयत में पढ़ा अहद, ये जो मैं बात करी थी, तो यहाँ पे मतलब हो गया कि अल्लाह एक है, सिर्फ अल्लाह के लिए, जबकि यहाँ पे अहद उसी लफ्ज का मतलब हो गया कोई। और ऐसा तो होता ही रहता है, इंग्लिश वगैरह में, उर्दू में, जुबान के एतबार से कुछ अल्फाज की एडजस्टमेंट होती रहती है। वैसे अहद का मतलब यही है, वाहिद, अकेला, यकता, वही इसके मीनिंग्स हैं। मगर कॉन्टेक्स्ट में, जिस तरह इंग्लिश में हम कह सकते हैं ना कि आई एम द वन हु थॉट यू अरबिक लैंग्वेज, मैं कह रही हूँ अपने बारे में या कोई कह रहा है, ठीक है ना। या हम कहते हैं कि anyone can come to this class, यानी हमने वन के वर्ड को दो तरह से इस्तेमाल कर लिया, और भी कई तरह से हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये लैंग्वेज की यानी हवाले से उसकी ट्रांसलेशन में एडजस्टमेंट है, लेकिन आपको इसका मीनिंग समझ में आना चाहिए। तो असबाब देखिए, हम कह तो रहे हैं कि नहीं है उसका कोई हमसर, माइक्स म्यूट रखिए प्लीज। हम कह रहे हैं कि अल्लाह ताला का कोई हमसर नहीं है। देखिए
کیا میرے ذہن میں کوئی اور بھی ہے جس سے میں ڈرتا ہوں؟ ویسے تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی ہمسر نہیں ہے. کیا مجھے کسی اور سے بھی کوئی امید ہے؟ کیا میں کسی اور کو بھی طاقتور سمجھتا ہوں؟ مطلب دنیا میں ہو سکتا ہے کہ مجھ سے کوئی بڑا، کوئی بادشاہ، کوئی وزیر، کوئی میرے باس یا کچھ بھی، کوئی ریلیشن اس طرح کا کہ جن پہ میں اس طرح ڈیپینڈ کرتا ہوں، جن سے میں اس طرح امید رکھتا ہوں کہ یہ دیں گے تو مجھے ملے گا. ہم ڈاکٹر سے بھی اس طرح سے شفا کی امید یا اس پہ بھروسہ اس طرح سے نہیں کر سکتے. ہم تو یہی دعا کرتے ہیں کہ ان ڈاکٹر کو اللہ تعالیٰ توفیق دیں، ان کے ذہن میں میرے لیے اچھا ایک علاج ڈال دیں. یعنی ہر چیز بیسیکلی ملتی ہمیں اللہ ہی سے ہے. تو دعا ہمارے لیے یہ کرنے کی نکلتی ہے کہ یا اللہ تو میرے لیے کافی ہو جا. کوئی دعا سنائے گا وہ جو کافی ہو جانے والی دعا ہے؟ کس کو آتی ہے؟ کیا ہوتی ہے دعا؟ پڑھی ہوئی؟ جی میں سناؤں؟ جی سنائیں. حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. بالکل. اور ایک حسبنا اللہ و نعم الوکیل. ونعم الوکیل. اتنی خوبصورت دعائیں انبیاء کرام کی مانگی ہوئی دعائیں. آپ کو پتہ ہے یہ دعا کب کس نے مانگی تھی؟ کس نے مانگی تھی؟ کہاں سے ثابت ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو انہوں نے یہ دعا مانگی. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ دعا مانگی. اور دوسری دعا جو حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، اور بھی کچھ دعا میں یہ الفاظ آتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہی ہمارے لیے کافی ہے، کیونکہ ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی ہمسر ہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ واحد ہیں، اکیلے ہیں. تو ہم نے اس سے کیا اسباق حاصل کرنے ہیں؟ یہ اسباق بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. ہم نے صرف سورہ کا ترجمہ پڑھا، اس کے بعد ہم نے اس سورہ کو اپنے اندر جذب کرنا ہے، اور پھر ہم نے اس کو اپنے عمل میں، پھر ہم خود دیکھیں گے کیسے ہمارے عمل میں بھی انشاءاللہ یہ چیزیں آتی ہیں. تصور، احساس و دعا، ان چیزوں یہ سب چیزیں آپ پہلے اپنے ساتھ ان کو ساتھ لے کے چلیں تو آپ کیسے ترجمہ آپ کے اندر اترے گا. وَلَمْ يَكُنْ، اور نہیں ہے، لہو اس کا، ہمسر، کفوان یعنی ہمسر، احد کوئی، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور نہیں ہے اس کا کوئی ہمسر. اس کو ہم ترجمے میں کوئی ہمسر بھی کہہ سکتے ہیں اور ہمسر کوئی بھی کہہ سکتے ہیں. ہمیں جب میننگ سمجھ میں آ جائے ہم ترجمے کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. علم سکھائیے. ایک صحابی کا واقعہ دیکھیں، کیونکہ وہ اس سورہ کو بہت محبت سے پڑھتے تھے. تو کہیں کسی غزوہ پہ یا کسی جگہ پہ سفر میں ہوں گے اکٹھے، بتایا جاتا ہے. تو کچھ صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رپورٹ کیا کہ ایک صحابی ہیں جو کہ ہر نماز کی ہر سورہ میں پہلے سورۃ الاخلاص پڑھتے ہیں، پھر بقیہ قرآن کا بھی کچھ حصہ پڑھتے ہیں. یعنی وہ سورۃ الاخلاص کو چھوڑتے ہی نہیں کسی بھی رکعت میں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کی پوری بات سنی تفصیل سے سب کچھ، تو انہوں نے، صحابی نے جس طرح سے کہا، ترمذی کی حدیث ہے، انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اس سورہ سے بہت محبت ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی ساری بات کو خود سے جو بھی اس میں تفصیل ہوگی جانا سمجھا. تو انہوں نے اینڈ میں کیا، انہوں نے فیصلہ سنایا. انہوں نے کہا کہ تمہاری محبت، یہ جو اس سورہ سے جو تمہاری محبت ہے نا، اس سورہ سے، اس نے تمہیں جنت میں داخل کر دیا ہے. جنت میں ان کو ان کے اخلاص کا اندازہ ہو گیا نا. تو اگر ہمیں بھی اس سورہ سے محبت ہو جائے تو ہم بھی جنت میں داخل ہو جائیں گے. دیکھیں کہ ہم کس طرح جو ہے وہ، اس طرح ہم دنیا میں لوگوں سے امپریس ہو جاتے ہیں نا. چھوٹے چھوٹے سے لوگوں کے طوائف ہوتے ہیں یا کچھ ہوتا ہے تو ہم امپریس ہو جاتے ہیں، جبکہ ہمارے رب العالمین کی صفات کو دیکھیے کہ کیا کیا کچھ اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں. یہ کیا ایسا کوئی اور بھی کر سکتے ہیں؟ کیا اللہ کی طرح کوئی اور بھی معاف کر سکتا ہے، یا کوئی ضرورتیں پوری کرنے کی صلاحیت، پاور اس طرح رکھتے ہیں، یا کوئی اللہ سے بھی زیادہ محبت ہم سے کرنے والا ہے، ہمارا خیال رکھنے والا ہے. اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنہ کو دیکھیں تو 99 ناموں میں تو آپ کو ایسی ایسی صفات مل جائیں گی جو دنیا میں کسی اور کے لیے ہم تصور میں بھی نہیں لا سکتے. اس کے علاوہ آپ جتنا قرآن پڑھیں گے، جتنی سیرہ پڑھیں گے، جو کچھ بھی آپ جانیں گے دین کے بارے میں، تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت ہی بڑھتی جائے گی، محبت بڑھتی جائے گی. تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت کو بڑھانے کے لیے جو ہم نے پہلے حدیث پڑھی وہ بھی، اور جو ہم نے یہ والے اسباق پڑھے، یہ ہمیں بہت مدد دیں گے. ان کو آپ نے دوبارہ سے پڑھنا ہے، ان کے اوپر آپ نے غور کرنا ہے، اور واقعی اپنے اندر بھی یہ چیزیں لانے کی آپ نے کوشش کرنی ہے. ٹھیک ہے کہ شرک اور دوسری گمراہیوں کی گندگی پہ غور کیجیے، اور اللہ تعالیٰ کا کتنا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، اگر ہمیں یہ پیغام نہ ملتا تو ہم بھی اسی طرح سے شرک کی گمراہی میں پڑے رہتے.
تو اس سورہ کو پڑھتے وقت شوق سے, محبت سے, دل سے اور اللہ تعالیٰ کی عظمت کو جانتے ہوئے اس سورہ کو ہم پڑھیں گے, اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے اس پیغام کو ہم نے پھیلانا بھی ہے, صرف پلان بنانا نہیں ہے, امپلیمنٹ بھی کرنا ہے, ہم نے اس پلان کے اوپر عمل کرنا ہے. اور یہ جو کچھ ہم نے پڑھا اس کو, جیسے کہ ہم پہلے بھی ہر جگہ پہ اس کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ اس فارمولا کے اوپر آپ نے ہر چیز کو لا کے, اس کی پوری سورہ ایک طرح سے ہمارے لیے دعا ہے, ہم اس میں اپنے لیے ان ساری چیزوں کی توفیق بھی مانگ رہے ہیں, جو کچھ ہم نے سیکھے کہ یا اللہ یہ سب کچھ ہمارے عمل میں بھی آ جائے, ہم اسی طرح سے ایکٹ کریں دوسروں کے سامنے, اپنے رب کی اسی طرح کے ایٹریبیوٹس کو ہم محبت سے, فخر سے, خوشی سے بیان کریں, نہ صرف اپنے لوگوں میں بلکہ نان مسلم لوگوں میں بھی پورے اعتماد کے ساتھ اپنے دین کا پیغام اور اپنے رب کا تعارف پیش کریں, اور اپنا احتساب بھی ساتھ ساتھ کرتے ہیں, کیونکہ ہم انسان ہیں, ہمارے اندر یقیناً بہت ساری کمیاں ہوتی ہیں. احتساب کریں گے, کچھ اپنے اندر کچھ ایکنالج کریں گے, اپنے اندر درستگی کی گنجائش, تو اس کے مطابق پلان بھی تو بنے گا نا, اور پھر تبلیغ کریں گے, اور پھر سب مل جل کے اس راستے پہ چلیں گے. لیسن نمبر 11B پہ آتے ہیں. آج ہم گرامر میں ویسے تو فعل ماضی کو ہی ہم کنٹینیو کریں گے, لیکن ہم آج دو طرح کے افعال پڑھے ہیں. ایک تو ہم پڑھے ہیں ضربا, ٹھیک ہے نا, اس کے اوپر آپ ابھی لکھ لیں نمبر 3, میں بتاؤں گی کیوں. اور پھر ہم پڑھیں سمیع, علیمہ, عمیلہ. دیکھیے اس کی ساؤنڈ تھوڑی چینج ہو گئی نا, یہ دوہرا بات تھا اور یہ ساؤنڈ یوں بن گئی نا سمیع, ان کے نیچے نا زیر آ گئی ہے سیکنڈ نمبر پہ, ٹھیک ہے. اس کے اوپر آپ نمبر 4 لکھ لیں. ابھی اس کو دیکھیں گے ہم نے اس کو نمبرنگ کیوں دی, ٹھیک ہے. ٹی پی آئی دیکھ لیجیے کہ ہم کیسے کرتے ہیں, سنیے, دیکھیے, سوچیے. یہ تو سب کو تیز تیز اب آ گیا ہوگا, ٹھیک ہے نا. بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے اور مل کے کیجیے. دیکھیے جو ہم اب خاص طور پہ ماضی کر رہے ہیں, بلکہ ہم نے پہلے بھی جو جتنے بھی ٹیبلز کیے ہیں ان کے لیے تو بہت بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم ٹی پی آئی کے اوپر بہت توجہ دیں, شیشے کے سامنے کھڑے ہو جائیں اور ٹی پی آئی سے آپ یہ ضرور پریکٹس کریں. اور یہ ٹیبلز تو آپ 10 ٹائمز ایٹ لیسٹ, آپ کو 20 ٹائمز بھی اگر آپ کریں تو بہت اچھا ہے آپ کے لیے. سلائڈ سے ہم واقف ہی ہیں, اگر اس میں کچھ بات پوچھنی ہو تو پوچھ سکتے ہیں, لیکن ہم اس کو دیکھتے ہی رہتے ہیں. آج اب اس کو ذرا دیکھیے کہ ہم نے ابھی تک 3 ٹائپ کے مطلب ٹیبلز ہم لوگ کر رہے تھے نا. ایک ہم کر رہے تھے اسم کو اسم سے کمبائن کر رہے تھے, یہ دونوں اسم ہے نا. یہ جو ہوا ہوم کا ٹیبل ہے نا, بیسیکلی یہ جو کمبائن جس کو ہم جوائن کرتے ہیں نا, اٹیچڈ ہو, یہ اسم ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ سارے اسم ہیں. اور اس سے پہلے جو کتاب لگ رہا ہے سارا, یہ بھی اسم ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے اسم کو اسم سے کمبائن کر لیا, تو ہم نے ٹیبل بنا لیا. یہ پوزیشن کے لیے ہوتا ہے, یعنی یور بک, مائن, یا اس طرح سے ہم کہتے تھے نا کتابوں ہوں, اس کی کتابوں ہوں, ان سب کی کتاب. پھر ہم نے حروف کے ساتھ کیا کیا تھا کہ ہم نے حرف کے ساتھ اسم کو جوڑ دیا تھا, ٹھیک ہے. یہ سارے اسم ہی ہے نا, ہم نے ان کو جوڑا. اور حروف ہم نے 7 ٹائپس کے حروف جر پڑھے تھے. اس کے علاوہ ہم نے 2 اور چیزیں پڑھی تھی جو بیسیکلی اسم ہی تھی. ہم نے ایک ماء پڑھا تھا اور ایک ہم نے عندہ پڑھا تھا, ٹھیک ہے. اس کو بھی بے شک آپ اس میں ہی شامل کر لیجیے. تو ہم نے یہ والے ٹیبلز پڑھے, تو ہم نے دیکھا کہ ان کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ اس حرف کا ایک میننگ ہم اس میں لگا دیتے ہیں. جس طرح سے تھا تو من کا, تم سے, منی, مجھ سے, اکارڈنگلی ہمارے پاس پوری ایک لسٹ بن جاتی ہے نا. من ہوں, انہوں والا ٹیبل کر لیں, الہی والا ٹیبل کر لیں, یہ آپ جو 7 ٹیبلز آپ نے پڑھے تھے. یہ تیسری چیز اب ہم نے جو شروع کی ہوئی ہے, پچھلے 3 لیسنس میرے خیال ہو گئے, یہ 2 لیسنس ہو گئے, آج 3rd لیسن ہے جس میں ہم نے فعل شروع کیا ہوا, اور فعل میں بھی ہم نے ماضی کا پورشن ابھی شروع کیا ہوا. اس میں ہم اس طرح سے کر رہے ہیں کہ ان کی دیکھیں, یہ تھوڑی سی آپ پیئرس بنائیں. پھر آپ دیکھیں کہ جیسا ہم بات کرتے رہتے ہیں نا کہ کتابوں ہو کا جواب ہو سے دے رہے ہیں, ہم کے جواب میں ہم آ رہا ہے. اسی طرح ہم نے دیکھا تھا فعالہ کا مطلب تھا کہ اس نے کیا, فعلو کا مطلب تھا ان سب نے کیا. تو ہم ان کے جواب میں بھی یہی لے کر آتے ہیں. اور ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ اس کے بیچ میں ایک ہوا ہوتا ہے, اس کے بیچ میں ایک ہم ہوتا ہے, اکارڈنگلی ان سب کے بیچ میں یہی ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے نا. ہوا ہم کے بعد اس کے بیچ میں ایک انتا ہوتا ہے, پھر اس کے بیچ میں انا ہے, اور اس میں انتم ہے. یعنی جو ہمارا بیسک ٹیبل تھا نا, اور یہ وہ ٹیبل کے وہ جو ورڈز ہیں نا, ہم نے سب سے پہلے کیا تھا ہوا ہم, انتا, انا, انتم, نحن. تو وہ 6 ورڈز اسی ترتیب کے ساتھ اس ٹیبل کے بیچ میں ہڈن ہوتے ہیں ایز اے ڈوور. مطلب یہ وہ ہوتا ہے جس نے یہ کام کیا ہے نا, ڈوور یعنی کرنے والا, ٹھیک ہے, سبجیکٹ. اب آپ دیکھیں تھوڑی سی ساؤنڈز پہ آپ نے غور کرنا ہے. کتابوں کا کتابی, من کا منی, یہ جو مڈل والے خاص طور پہ یہ
یہ جو دو چل رہے ہیں ان کو دیکھ لیجیے. اور یہاں پہ آپ نے کرنا ہے تاتو فعلتا فعلتو فعلتا فعلتو, اس کی پریکٹس آپ نے کرنی ہے. ان کو تھوڑا سا ریلیٹ بھی کرنا ہے. من کا اور فعلتا کتابوں کا یہ تو آپس میں ساؤنڈ مل رہی ہے ان کی, صرف یہ انا کے کیس میں آپ کو تھوڑا سا یاد رکھنا ہے کہ تاتو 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 تاتو, اس کی پریکٹس آپ نے کرنی ہے. اس کے بعد جو کتابکم یا منکم یا فعلتم تو آپس میں مل بھی رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور کتابنا یا مننا اور یہ جو فعلنا کا نون من بھی آپس میں میچ بھی ہو رہے ہیں, اور نحنو سے بھی آپ اس کا نون میچ کر سکتے ہیں. تو یہ آپ نے اس کی ایک سینس ڈیولپ کرنی ہے, اپنی مائنڈ میپنگ کرنی ہے. یہ آپ کو بہت ہیلپ کرے گی ٹیبل کی. ایکچوئل رینڈملی جب آپ کے پاس ورڈس آئیں گے, کہیں سے لکھے ہوئے ورڈس آئیں گے کورس میں یا قرآن میں یا کہیں پہ, تو آپ فوراً اس کو پہچان لیں گے کہ فعلتا کا مطلب ہے تم نے یہ کام کیا, ٹھیک ہے, فعلتو کا مطلب میں نے یہ کام کیا. تو آگے دیکھتے ہیں کہ اس کے بارے میں ہم کیا سیکھ رہے تھے. جو میں نے آپ کو کہا تھا نا نمبرنگ دے دیں, دیکھیں اس کو فعلا اور فتح, اور اس کے ساتھ آپ نے ایک جعلا بھی پڑھا تھا. ویسے میں آپ کو تھوڑا سا لسٹ کمپلیٹ کروں. اس کو اگر ہم نمبر 1 دے دیں, اس کے بعد آپ نے نصرہ پڑھا تھا, اس کو نمبر 2 دے دیں. نصرہ میں آپ نے عبدہ پڑھا تھا, آپ نے خلقہ پڑھا تھا, اور کوئی بتائے گا؟ آپ نے پڑھا تھا ذکرہ, اور کیا پڑھا تھا آپ نے؟ پڑھا تھا کیا پڑھا تھا؟ شکرہ تو نہیں پڑھا تھا, میں 4 پڑھے تھے, عبدہ خلقہ ذکرہ نصر, یہ پڑھے تھے نا. اس کے بعد ضربہ کو آپ نمبر 3 دیتے ہیں. ابھی اتنے لکھے ہوئے نا اس میں. اچھا, فعل ماضی جو ہو گیا, فعل مضارع جو ہو رہا ہے یا ہوگا. امر, امر کی آج بات ہوئی تھی نا, آج ہم نے امر کی ایک مثال پڑھی کل, ٹھیک ہے, ان کو ہم بعد میں دیکھیں گے. ابھی ہم ماضی پہ ایمفسائز کریں. یہ جو ماضی کا بیسک ٹیبل ہوتا ہے نا, یہ ہر لیسن میں بھی ہم آپ کو فعلا کا ٹیبل دکھائیں. ایک تو یہ کہ جو فا عین لام ہے نا, یہ بہت امپورٹنٹ ورڈز ہوتے ہیں. یہ کیا ہوتے ہیں؟ ان کو ہم حروف مادہ بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو ہم روٹ لیٹرز بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو ہم بلڈنگ بلاکس بھی کہتے ہیں. آگے دیکھیں گے کہ اس کا کیا. آپ فعلا کے ٹیبل کی پریکٹس اتنی فاسٹ اس کی رکھیں, فعلا فعلو فعلتا فعلتو فعلتم فعلنا. پہلا ترجمہ آنا چاہیے. فعلا کا مطلب ہوتا ہے اس نے کیا, باقی ساری ٹرانسلیشن ساتھ ساتھ چلے گی. ٹی پی آئی ہیلپ کرے گی. فعلا اس نے کیا, فعلو ان سب نے کیا, فعلتا آپ نے کیا, فعلتو میں نے کیا, فعلتم آپ سب نے کیا, فعلنا ہم سب نے کیا. یہ آپ کا ٹیبل جب آپ کو آ جائے تو اسی ٹیبل کے پیٹرن پہ ہی باقی سب ٹیبلز بنتے ہیں. یہ ہم نے لاسٹ ٹائم کیا تھا. حل فعلا, تو ہم نے کہا تھا فعلا کا جواب فعلا سے ہی آئے گا, یعنی نعم فعلا. ہم پوچھیں کیا اس نے کیا, تو جواب ہوگا نعم فعلا, جی ہاں اس نے کیا. حل فعلو, ہماری 4 فنگرز آگے, نعم فعلو, جی ہاں اس نے کیا, ان سب نے کیا. حل فعلتا, کہ آپ نے کیا, نعم فعلتو, جی ہاں میں نے کیا. حل فعلتم, کیا آپ سب نے کیا, نعم فعلنا, جی ہاں ہم سب نے کیا. دیکھنے کی بات یہ ہے کہ فعلتا کا جواب فعلتو سے آئے گا, فعلتم کا جواب فعلنا سے آئے گا. کانورسیشن میں یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے, یہ آپ نے دیکھنا ہے. اور یہ ہم بار بار کر رہے ہیں کہ فعلا کا جواب فعلا سے آئے گا, جس طرح ہوا کا جواب ہوا سے آیا تھا. فعلو کا جواب فعلو سے آئے گا, جس طرح ہم نے ہم کا جواب ہم سے دیا تھا. ربہم, من ربہم ہم کہہ رہے تھے, تو ہم نے کہا کہ ربہم اللہ. اس طرح سے آپ نے دیکھنا. اگر ایک نیا لفظ دیکھیں, خیر, آپ کو پتہ ہے خیر کا مطلب کیا ہوتا ہے, اچھائی, بھلائی. تو یہ جو اس کی پیش ہے, یہ آپ کو بتا رہی ہے کہ یہ اس کی اصلی حالت ہے, یعنی اس وقت یہ سبجیکٹ ہے یا ڈوئر ہے. کیا یہ ڈوئر ہے. جب یہ خیرن بن جاتا ہے تو یہ اس کی حالت بدل جاتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اب یہ آبجیکٹ ہے. یہ ایک کانسیپٹ ہے, لاسٹ ٹائم بھی ہم نے سٹارٹ کیا تھا, اس کو ہم دیکھتے رہیں گے انشاءاللہ. اس کو مزید ہم پریکٹس ہر دفعہ کریں گے. اصل حالت پیش والی ہوتی ہے, جب حالت بدلتی ہے تو زبر بچ جاتی ہے. ابھی ہم نے بیسیکلی یہی اسٹرکچر تھوڑا سا اپنے ذہن میں بٹھانا ہے. کیا اس کا استعمال ہے؟ دیکھیے, اگر ہم اس ڈائلاگ میں اس کو فٹ کریں, پہلے ہم نے کہا تھا نا حل فعلا, اب ہم ایک لفظ ایڈ کر رہے ہیں خیرن. ہم کہہ رہے ہیں حل فعلا خیرن, کیا اس نے کیا کوئی اچھا کام یا بھلائی اس نے کی. تو جواب آئے گا نعم فعلا خیرن, یعنی جواب پہ کوئی فرق ہی نہیں پڑا. فعلا کی جگہ فعلا آ گیا, خیرن کی جگہ خیرن آ گیا, یعنی آپ نے صرف اس کے کانسیپٹ کو سمجھنا ہے. حل فعلو خیرن, کیا ان سب نے کیا بھلائی کا کام. تو آپ جواب دیں گے نعم فعلو خیرن. تو کچھ بھی نہیں ہوا, اس میں کوئی چینج نہیں آیا. آپ نے یہی چیز نوٹ کرنی ہے کہ فعلو کا جواب فعلو سے آ گیا.
اب یہ چیز آپ نوٹ کر لیں جو میں آپ کو اکثر بتا رہی ہوں آج کل بھی. آپ دیکھیں فعلتم کا جواب فعلنا سے آ رہا ہے, فعلتا کا جواب فعلتو سے. خیرن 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 کہیں پہ بھی چینج نہیں ہوا. اچھا پچھلی سلائڈ پہ جائیے تو خیرن استعمال ہوا, یہاں پہ خیرن استعمال نہیں ہوا. یہاں پہ خیرن آنا نہیں تھا, ضرورت نہیں تھی, اس لیے کہ ہم نے جو اس نے کام کیا ہے نا وہ کام ایسا ہے وہ خیرہ ہے, اس لیے یہ زبر والی اس میں چیز زبر والا ورڈ اس میں استعمال ہوگا. اس میں خیرون کا کام اس سینٹینس میں نہیں ہے. آپ کو صرف 2 چیزیں دکھائی گئی تھی, کہیں پہ خیرون یوز ہو سکتا ہے, کہیں پہ خیرن یوز ہو سکتا ہے. تو یہاں پہ ہمارے پاس خیرن کا استعمال ہے, خیرون کا استعمال نہیں ہے. تو اس کو اگر ہم پریکٹس کر لیں, پہلے 2 کو تو ابھی ہم نے کیا ہی ہے, بیسک ہوتا. فعلتا والی پریکٹس زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. حل فعلتا خیرن, کیا تم نے کیا کچھ اچھا کام؟ نعم فعلت خیرن. حل فعلتم خیرن, کیا تم سب نے کی کوئی بھلائی؟ نعم فعلنا خیرن. اب دیکھیے آج کے سبق پہ آتے ہیں. یہ تو ہم نے پچھلے سبق کے اندر تھوڑی سی ایڈیشن کر کے بتایا. آج کے سبق میں اچھا اس سے پہلے ہم ایک, جیسا کہ میں نے کہا تھا میں نے نمبرنگ دی تھی. ایک میں نے جو فعلا فتح اور جعلا کو میں نے پہلا نمبر دے دیا تھا, نصرہ والے پیٹرن کو میں نے دوسرا نمبر دے دیا تھا. ابھی آپ نے اس پہ زیادہ سوچنا نہیں ہے, بس یہ آہستہ آہستہ کلیئر ہو جائے گا. کوئز کے بعد ہم ان کی نمبرنگ کے اوپر دوبارہ سے بات کیا کریں گے. ابھی ایک انٹروڈکشن ہے. اس کو میں نے نمبر 3 دے دیا ضربہ کو, اور سمیہ علیمہ عاملہ کو میں نے نمبر 4 دے دیا. ضربہ کا مطلب کیا تھا؟ اس نے مارا. سمیہ اس نے سنا, جانتے بھی ہے نا, سمیع اللہ لمن حمیدہ سنا ہوا ہے نا. عالمہ علم سے نکلا ہے, ٹھیک ہے نا. اس کا مطلب علم کیا ہوتا ہے؟ جاننا, اس نے جانا. عاملہ تو ویسے بھی عمل اپنا ہم نے بہتر بنانا ہے نا, اس کے لیے ہم نے کوشش شروع کی ہے, تو اس نے عمل کیا. سمپلی ہم ان کا ترجمہ اس طرح سے جان سکتے ہیں. ضربہ کا مطلب دوبارہ بتایا جا رہا ہے کہ مارنا. بیسک مطلب ہوتا ہے مارنا, لیکن ضربہ کا ایک اور مطلب ہوتا ہے مثال بیان کرنا. ضربہ مثلا, آپ کو پتہ ہے یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ کیا ہوتا ہے؟ سنی ہوئی بات, ضرب المثل سنی ہوئی نا بات. اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ضرب المثل, مثال بیان کرنا, کوئی مشہور بات جو بیان کی گئی, ضرب المثل. ٹھیک ہے. تو ضربہ کے بیسیکلی 2-3 اور مطلب بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. 1-2 اور مطلب بھی ہوتے ہیں. قرآن میں مختلف انداز سے استعمال ہوا. سفر کرنے کے لیے بھی ضربہ کا ضربہ فی الارض کے طور پہ استعمال ہوا ہے. ایک اور طریقے سے بھی استعمال ہوا ہے. زیادہ ابھی سے بوجھ پڑ جائے گا, آپ ایسے ضربہ کو زیادہ ذہن میں رکھیے. وہ تو سب کو پتہ ہے, ضرب لگتی ہے تو درد ہوتی ہے نا, تو ضربہ سے آپ اس طرح سے یاد رکھیں. ضربہ کا مطلب جیسے فعالہ کا مطلب تھا اس نے کیا, تو ضربہ کا مطلب اس نے مارا. دیکھیں جو پہلا ورڈ ہے وہ بہت آسان ہے نا, اس میں سمپلی کیا کرنا ہے کہ آپ نے ہر ایک کے اوپر زبر لگا دی, ٹھیک ہے نا. یہ بس سمپل, کچھ بھی نہیں کیا, اور ان کو کمبائن کر دیا. تو جیسے فعالہ بنا تھا, جیسے نصرہ بنا تھا, ویسے ضربہ بن گیا. ضربہ اس نے مارا, ضربو ان سب نے مارا. ضربتا آپ نے مارا, ضربتو میں نے مارا. لمبا نہیں کرنا. ضربتا آپ نے مارا, ضربتو میں نے مارا. ضربتم آپ سب نے مارا, ضربنا ہم سب نے مارا. ٹھیک ہے. بس یہ جو میرا ایمفسس ہے اس کو آپ نے بہت نوٹ کر کے رکھنا ہے. ضربتو کے تا کے بعد تو آئے گا اور تم کے بعد نہ آئے گا, یہ آپ نے نوٹ کر کے رکھنا ہے. کانورسیشن میں جب سوئچ کرتے ہیں ہم, کانورسیشن ہم جب جواب دیتے ہیں تو ہم نے تا تو تم نہ, تا تو تم نہ, ہم نے اس کی پریکٹس رکھنی ہے. پہلے والے دونوں میں تو پہلے جواب میں یہی آتا ہے, دوسرے جواب میں یہی آتا ہے. یہ یاد رکھیے گا. ضربہ کے بیچ میں ایک ہوا ہوتا ہے اور اس کے بیچ میں ہم ہوتا ہے. اکارڈنگلی ہوا ہم, انت انا, انتم نحن, اسی ترتیب کے ساتھ اس ٹیبل کے اوپر سیٹ کر لیں آپ. تو اس کو کانورسیشن میں اپلائی کریں تو جلدی سمجھ میں آتا ہے. حل ضربہ, کیا اس نے مارا؟ تو ہم کہہ رہے ہیں ما ضربہ, اس نے نہیں مارا, کیونکہ مارنا تو اچھی بات نہیں ہے نا, تو ہم یہاں پہ نعم نہیں کہہ رہے, ٹھیک ہے نا. تو ہم انکار کریں, ہم کہہ رہے نہیں میں نے تو نہیں مارا, ٹھیک ہے, اس نے نہیں مارا, نہیں مارا. تو ماں کا مطلب ہے نہیں, ٹھیک ہے. ہم نے سیکھا ہے کہ ماں کا ایک مطلب نہیں ہے, ایک مطلب کیا تھا, کیا, ماں اسم کا, اور ایک اور بھی تھا جو, یہ آگے بھی سیکھیں گے, اگلی سورہ میں بھی آئے گا. حل ضربو, کیا ان سب نے مارا؟ تو ہم کیا اس کا جواب دیں گے؟ ما ضربو, نہیں ان سب نے نہیں مارا. حل ضربتا, کیا تم نے مارا؟ ما ضربتو, میں نے نہیں مارا. حل ضربتم, کیا تم سب نے مارا؟ ما ضربتم, ہم سب نے نہیں مارا. سمپل. اس کی یہ ٹرانسلیشن آپ دیکھیں, کانورسیشن بہت ہیلپ کرتی ہے ٹیبل کو اپنے مائنڈ میپنگ میں اچھا سا ذرا فٹ کرنے میں. دیکھیے لاسٹ ٹائم ہم نے کیا تھا نا کہ جب زائدن ہوگا تو وہ کرنے والا ہوگا,
करने वाला होगा। जब ज़ाइदन होगा तो ज़ाइद के ऊपर कोई काम हुआ। असली हालत, डिफॉल्ट हालत जो है ना वो पेश के साथ होती है अरबी जुबान में, ठीक है ना, और बदल जाती है जब हालत, मसलन कोई भी डिफॉल्ट हालत, किताबुन हमेशा लिखा होगा पहले तो, फिर वो किसी वजह से किताबन बन जाएगा तो वो वजह हम जानेंगे कि वजह क्या हुई है। इसी तरह ज़ैदुन जब ज़ैदन बन गया तो वजह जानेंगे कि वजह क्या हुई है। पेश और ज़बर का कॉन्सेप्ट हमने सिर्फ अब सीखना है, बिल्कुल मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, थोड़ा सा इसको प्रैक्टिस करते हैं तो पता चलता है। देखें ये जुमला तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, साफ पता चल जाएगा। जैद भाई को पढ़ी है मार, ठीक है ना, और जैद भाई को मार जो पढ़ना शुरू हुई है ना उनसे माजरत, ये मार उनको ना पूरे कोर्स में पड़ेगी। असल में जैद बाद में हम उनसे माजरत कर लेंगे, अभी भी करें। असल में जैद एक बहुत छोटा सा वर्ड होता है ना, तो अरबी में कुछ ऐसा वो ट्रेंड बन गया हुआ है कि ग्रामर की बुक्स में मतलब जैद से ही बात शुरू की जाती है और अक्सर बुक्स में दरबा से ही सारी बात शुरू होती है। तो बहरहाल हल दरबा ज़ैदन, क्या उसने मारा जैद को। देखिए यहाँ पे जो है ना, ये जो मैं कहती हूँ उसने मारा, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, उसने मारा। ये जो दरब है ना इसमें उस छुपा हुआ है, ये जो मैं आपको कह रही हूँ ना इसमें हुआ छुपा हुआ है, ये देखें। तो हम जवाब दे रही हैं वो, मैं उस वो के बारे में पूछ रही हूँ ना किसी से, क्या वो ने मारा जैद को, हल दरबा ज़ैदन, तो जवाब आ रहा है मा दरबा ज़ैदन, उसने नहीं मारा ज़ैद। तो कह रहे हैं उर्दू में वो ने मारा तो नहीं कहते ना, उसने मारा कहते हैं, अपनी जुबान में एडजस्ट करेंगे। हल दरबू ज़ैदन, क्या उन सब ने मारा जैद को, तो जवाब आएगा मा दरबू ज़ैदन, उन्होंने नहीं मारा जैद को। हल दरबता ज़ैदन, क्या तुमने मारा जैद को, मा दरबतु ज़ैदन, मैंने नहीं मारा जैद को। हल दरबतुम ज़ैदन, क्या तुम सबने मारा जैद को, मा दरबतु ज़ैदन, हम सबने नहीं मारा जैद। आप लोग मेरे साथ साथ करें ना प्रैक्टिस, टीपीआई के साथ, टीपीआई के साथ इसको प्रैक्टिस करें, अदरवाइज ये उस तरह से जल्दी याद नहीं होता। ये आपने याद रखना है कि दरबता का जवाब दरबतु से, दरबतुम का जवाब दरबना से, और ये याद रखना है कि इसमें हर जगह पे ज़ैदन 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 आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे जैद भाई की शामत आई हुई है, उनको पड़ी है मार, ठीक है ना। जब जिसको मार पड़ेगी ना, जिसको मार पड़ेगी, ठीक है, उस पे जबर आएगी बस। जो मारेगा ना, जो मारेगा, मारेगा डूअर होगा। अगर जैद भाई ने मारा होता तो उनके ऊपर पेश आ जाती। इसको मैं आपको यहीं पे थोड़ा सा चेंज करके बताती हूँ। मसलन अगर यहाँ पे ये हो हल दरबा ज़ैदुन, तो इसका क्या मतलब होगा, इसका क्या मतलब होगा, कोई बताएंगे। हल दरबा ज़ैदुन, इसका क्या मतलब है, इसका तर्जुमा करें। क्या जैद ने मारा, एग्जैक्टली क्या जैद ने मारा। अब इसमें वो हुआ जो है ना उनकी जरूरत नहीं हुई पड़ी, क्योंकि हुआ की जरूरत जब होगी जब आगे पेश वाला कोई हमें वर्ड नजर ही नहीं आएगा। अभी तो हमें जैदुन मिल गए, तो अब वो हुआ नहीं चाहिए, अब हुआ नहीं चाहिए, ठीक है ना। हुआ जब चाहिए थे, जब देखिए अब हुआ चाहिए था, इसके बीच में जो डूअर था ना वो हुआ था, अब इस सिचुएशन में हुआ डूअर था। लेकिन अगर मैं यहाँ पे इसको काट देती हूँ, या सपोज चलिए मैं इसको पेश दे देती हूँ, मैं इनको यहाँ से मैं पेश दे देती हूँ, अब मेरा जुमला फिर भी कंप्लीट है, अब मेरा जुमला और भी वाज़ेह हो गया। अब मेरा जुमला कह रहा है क्या जैद ने मारा, क्योंकि मुझे डूअर मिल गया ना, मुझे अब पेश वाला इसम मिल गया है, ये मुझे अपना जो सब्जेक्ट है वो मिल गया है। जब मुझे सब्जेक्ट मिल गया तो अब मुझे हुआ को ढूंढने की जरूरत नहीं है। जब मुझे सब्जेक्ट नहीं मिल रहा ना, तो मैंने बीच में से हुआ को ढूंढना है, इसलिए कि मेरे सब्जेक्ट के बगैर मेरा जो फेल वाला जुमला है ना वो बनेगा नहीं। ये हम फेल पढ़े, फेल वाला जुमला जो है ना वो बनता नहीं है सब्जेक्ट के बगैर, इसके लिए सब्जेक्ट जो है वो जरूरी है। ठीक हो गई बात, समझ आई बात। तो जवाब इसका आएगा मा दरबा ज़ैदुन। अगर यहाँ पे ज़ैदुन ज़ैदुन चल रहा है तो जवाब में भी ज़ैदुन ज़ैदुन चलेगा, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट को आपने समझना है, और अगले जो हमारे अगले टेबल्स हैं उसमें ये जो जितनी भी कॉन्वर्सेशन आ रही है ये आपको बहुत हेल्प करेगी, ठीक है। समिया, उसने सुना, समिया अल्लाहु लिमन हमिदा। देखें अगर इतना देखें, बात समझ में आ गई। समिया उसने सुना, तो समी अल्लाहु, अल्लाह ने सुना। यहाँ पे अल्लाह ताला सुनने वाले हमें मिल गए हैं, ये हमें डूअर हैं। डूअर किस चीज के हैं, ये जो एक्शन है ना, ये फेल, ये जो काम है, सुनने का जो काम है, सुनना, ये अमल किसने किया है, ये अल्लाह ने किया है। अल्लाह इज द लिसनर, अल्लाह ताला लिसनर है, तो हमें यहाँ पे डूअर मिल गए। अच्छा ये आगे एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है कि अल्लाह ताला ने क्या सुना, उन्होंने वो सुन लिया कि जो लीमान हामिदा हो, जिसने उसकी हम की। सपोज यहाँ पे लीमान हामिदा हो ना लिखा हो, सपोज लिखा हो समी अल्लाहु ज़ैदन, तो
اللہ نے سن لیا زید کو، یعنی زید کچھ بول رہے تھے، اللہ نے سن لیا زید کو. یہ کانسیپٹ ہے. ٹھیک ہے، سمیہ کا ٹیبل پہلے کرتے ہیں، اس کو دوبارہ سے پریکٹس کرتے ہیں. اچھا آپ نوٹ کرنا ہے کہ اس کو میں نے نمبر 4 دیا تھا، بس آپ نے یہ نوٹ کرنا ہے. میں نے اس کو نمبر 4 جب دینا شروع کیا، جب میں نے دیکھا کہ یہ جو سیکنڈ نمبر پہ حرف آتا ہے اس کے نیچے زیر آ جاتی ہے، بس میں نے اس کو، کیونکہ یہ ساؤنڈ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوگی. ابھی تک تو میں نے پڑھے تھے نا، سارے زبر والے پڑھے تھے، فعلا پڑھا تھا میں نے، اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا نصرہ پڑھا تھا، اس کے بعد ہم نے ضربہ پڑھا تھا. ٹھیک ہے نا، تو فعلا کے پیٹرن پہ ہم نے 2 اور پڑھے تھے. کیا پڑھے تھے؟ فتح اور جعلا. ٹھیک ہے، نصرہ کے پیٹرن پہ ہم نے 3 اور شاید پڑھے تھے، 3 اور پڑھے تھے، ابدا، ذکرہ اور خلق. ضربہ کے پیٹرن پہ ہم نے ابھی ایک ہی پڑھا ہے، پیٹرن نمبر 3. چلے یہ پیٹرن نمبر 4 ہے. ابھی پیٹرنز کا صرف آج انٹروڈکشن دی ہے، پیٹرنز کی اتنی ضرورت نہیں ہے. یہ ہم کو اس کے بعد جب اگلا ٹاپک شروع کریں گے جب ہم پیٹرنز کو پڑھیں گے، ابھی صرف ایک تعارف دیا. تو سمعت، اس نے سنا. یاد رکھیے گا کہ یہ لفظ کبھی سماع نہیں ہو سکتا، سماع نہیں ہوگا، نصرہ کی طرح نہیں ہوگا، فعل کی طرح نہیں ہوگا، ضربہ کی طرح نہیں ہوگا. انویریبل ہر جگہ پہ دنیا میں کہیں پہ قرآن میں لکھا ہوگا یا آؤٹ آف دی قرآن عربک میں لکھا ہوگا تو سمیع لکھا ہوگا. تو ہمیں مشکل کیا ہے اس کو؟ ہم تو سمیع اللہ لمن حمیدہ آلریڈی جانتے ہیں، تو ہم تو اس سے فیملیئر ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ سماع کی ساؤنڈ کبھی ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. تو یہ ورڈ ہے سمیع، ہمیں یہ کنفرم ہو گیا. اس کے پیٹرن کو ہم یاد کر لیتے ہیں. سمیع اس نے سنا، سمیع ہم سب نے سنا، سمیت آپ نے سنا، سمیت میں نے سنا، سمیت آپ سب نے سنا، سمیت ہم سب نے سنا. وہ جو سمی سمی چل رہا ہوتا ہے نا، یہ ہر جگہ پہ دیکھیں وہی چل رہا ہوتا ہے. یاد ہے ایک اور بات نہیں ہم نے کی تھی کہ فعل ماضی میں کیا ہوتا ہے کہ جو اس کی ٹیل ہوتی ہے وہ چینج ہوتی رہتی ہے. دیکھیں نا، آ ہے پھر یہ او بن گیا. یہ تو میں نے بتایا تھا آپ کو کہ واو الف سے جمع کی نشانی ہوتی ہے. سیکنڈ نمبر پہ ہمیشہ ہر ٹیبل میں یہی آئے گا، فعل والے ٹیبل میں. اور یہ سمیتا سموتو کو تم بہت ڈسکس کریں. دیکھیں نا، یہ ہماری ٹیل میں چینج آ رہی ہے کہ یہاں پہ زبر آ گئی ہے، یہاں پہ پیش آ گئی ہے، اور یہ تم بن گیا، یہ نہ بن گیا. تو وہ جو ایروپلین کی ایک مثال دی گئی تھی آپ کو بتایا گیا تھا نا کہ اس کا ہیڈ تو انٹیکٹ رہتا ہے، اس کی ٹیل میں کچھ چینجز آنا شروع ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ وہ کانسیپٹ ہے. یہ ٹیبل آپ کو 10 ٹائمز ایٹ لیسٹ مرر کے سامنے چاہے کرنا پڑے یا آپ کو اکٹھے مل کے ٹوین پیئر شیئر بنانا پڑے، آپ کو یہ کرنا ہوگا. یا آپ کریں گے تو آپ کو یہ ٹیبل یاد ہوگا. کانورسیشن بہت ہیلپ کرے گی کہ اگر ہم کہیں حل سمع، کیا اس نے سنا، تو جواب آ جائے گا نام سمع، حل سمع، نام سمع. حل سمعتا، کیا تم نے سنا، نام سمعت، جی ہاں میں نے سنا. حل سمعتم، کیا آپ سب نے سنا، نام سمعنا، جی ہاں ہم سب نے سنا. آئی ہوپ کہ یہ والا جو پوائنٹ ہے جس کو میں اتنا ایمفیسائز کر رہی ہوں یہ آپ لوگ مس نہیں کریں گے. اچھا آپ کی بک میں ایک بہت اچھا وہ بنا ہوا ہے، ہماری سلائڈس میں شاید ہم لوگوں نے وہ ایروز نہیں لگائے ہوئے. دیکھیں آپ لوگوں کی بک میں اس کو آپ لوگ اپنی دیکھ سکیں گے کہ نہیں دیکھ سکیں گے. جو ایروز لگے ہوتے ہیں سلینٹڈ ایروز لگے ہوتے ہیں، اگر نہیں بھی دیکھ پا رہے تو عظما یا کوئی نا وہاں سے نا سافٹ کاپی میں سے شیئر کیجیے گا کوئی ٹیبل جس میں وہ بلو کلر کے ہمارے سلینٹڈ ایروز لگے ہوتے ہیں نا، جو کانورسیشن میں ہیلپ کرتے ہیں ہمیں. جب ٹیبل ہمارا آتا ہے نا تو اس طرح کر کے وہ ٹیبل کے پیرالل میں جب وہ یہاں پہ لکھتے ہیں کانورسیشن کا ایک سیٹ بناتے ہیں نا، پورا باکس بناتے ہیں. جی میڈم میں کر دیتی ہوں، ابھی گروپ میں کر دیتی ہوں. وہ کیجیے گا، وہ نا ان لوگوں کو کانورسیشن میں بہت ہیلپ ہوگی. میں سوچی تھی اس طرح کی سلائڈس بھی ہم نیکسٹ ٹائم سے ایڈ کریں. پیج 73 ہے آئی تھنک بک میں. جی بک میں ہے ایگزیکٹلی. اور سیم اسی طرح کے ایروز جو ہے نا آپ کے جو بنیادی ٹیبل آپ نے پڑھنا شروع کیے تھے نا، ہوا ہم سے لے کر اور لہو لہم وغیرہ، ان سب میں اسی طرح سے سلینٹڈ جو ایروز لگے ہیں وہ آپ کو بہت ہیلپ کریں گے اس کانسیپٹ کو سمجھانے کے لیے کہ جب ہم نے آپس میں کانورسیشن کرنی تو ہم نے کیسے اس کو سوئچ کرنا ہے. دیٹ از وائی the slanted arrow is pointing towards you downward نا. وہ آپ کو بتائے گا کہ ٹیبل میں اس کا کیا کانسیپٹ ہے. تو انشاءاللہ یہ آپ کو آہستہ تھوڑا پریکٹس سے پتہ چلتا جائے گا. سیم وہی پیش و زبر کا کانسیپٹ ہے. یہاں پہ ڈبل پیش کیوں نہیں آئی، کوئی بتائیں گا مجھے؟ یہ ڈبل زبر کیوں نہیں آئی، ایک کیوں آ گئی؟ اس لیے کہ ال لگ گیا ہے نا. بالکل ال لگ گیا. ٹھیک ہے، اور ال اور تنوین آر ناٹ فرینڈس، دے کی ناٹ کم ٹوگیدر. ہمیشہ ایک آتا ہے تو ایک جاتا ہے. ٹھیک ہے نا، ال آ گیا تو تنوین چلے گی. جب تنوین چلے گی تو کچھ نہ کچھ رہے گا، یہ ٹوٹل نہیں چلے جائے گی نا، ایک اس کی رہ جائے گی نا، ایک اس کی مطلب رہ جائے گی. یہ وہی آپ نے ایک کانسیپٹ دیکھنا ہے، وہی اصلی حالت اینڈ بدلی ہوئی حالت. پھر ہم اگر اس کو دیکھیں، اگر ہم کہیں کہ حل، اب ہم نے دیکھا نا حل سمیع تک تو کیا تھا نا، کیا اس نے سنا. اب
اس کو تھوڑا بڑھا لیتے ہیں, اس جملے کو ذرا اچھا جملہ بنا لیتے ہیں. ہم کہہ دیتے ہیں کیا اس نے سنا قرآن, اس کے لیے ہمیں قرآن پہ زبر لگانی. حل سمع القرآن, کیونکہ قرآن از دا تھنگ جو کہ سنی گئی ہے نا, وہ کتاب جو سنی گئی ہے یا وہ کلام. تو جواب آئے گا نعم سمع القرآن. پھر حل سمع القرآن, تو جواب آئے گا نعم سمع القرآن. سمپل, کیونکہ اس میں قرآن ہمارے لیے آبجیکٹ ہے اس وقت. اور نیکسٹ پارٹ اس کا اسی طرح سے آپ نے تا تو تم نہ, آپ نے اس کانورسیشن کے اوپر آپ نے غور کرنا ہے. تو آپ نے دیکھنا ہے کہ حل ہم نے جب سمع اور سمعو کا تو یہاں پہ کر لیا, یہ تو سمپل ہوتا ہے, اس کا وہی جواب ہوتا ہے. اس کو آپ نے پریکٹس کرنی ہوتی ہے. حل سمعت القرآن نعم سمعت القرآن, حل سمعتم القرآن نعم سمعنا القرآن. ایک چیز نوٹ کریں, یہ پیش کہاں سے آ گئی؟ یہ تو سمعتم تھا نا, یہاں پہ تو جزم ہوتی ہے نا, یہ پیش کہاں آگے والا کوئی بتا سکیں گے؟ یہ کیا ورڈ ہوتا ہے؟ یہ تو یہ ہوتا ہے نا, بتائیے کوئی بتائیں گے؟ یہ جی تھا اس کو آگے ملانا تھا تو اس لیے اس کی پیش آئیے تاکہ اس کو ال کے ساتھ ملا سکیں قرآن کے ساتھ. بالکل, جب ملانا ہوتا ہے تو عرب چاہتے ہیں کہ آپ ان کی لینگویج میں فلو برقرار رہے, تو وہ کچھ جگہوں پہ پیش کے ساتھ ملاتے ہیں, کچھ جگہوں پہ زیر کے ساتھ بھی ملا لیتے ہیں, یا وٹ ایور زبر بھی میں بھی ہو جائے. آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے. جو عرب ہوتا ہے نا, اگر یہاں پہ کچھ بھی نہ لکھا ہوتا نا, اپنے سمیت تم بھی لکھا ہوتا, تو انہوں نے پڑھنا ایسے ہی تھا. انہوں نے کہنا تھا حل سمیت تم القرآن, نو میٹر ہم نے ایسے بھی لکھ کے دیا ہوتا, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ان کی زبان ہے نا. جس طرح میں اردو میں بول رہی ہوں, اگر میں نے کسی کو اس کہنا ہے تو مجھے پیش کی ضرورت تو نہیں ہے نا. اگر میں نے کسی چیز کو کہنا ہے اس چیز, تو مجھے زیر کی ضرورت نہیں ہے. مجھے پتہ ہے میں اس بول رہی ہوں تو اس کہوں گی, اس بول رہی ہوں تو اس کہوں گی نا. انگلش والے اپنے ان کو بہت اچھی طرح پتہ ہے کہ ہم نے پٹ کہنا ہے یا بٹ کہنا ہے یا بٹ کہنا ہے یا کیا کہنا ہے, انہیں پتہ ہے. ٹھیک ہے, لینگویج والوں کو پتہ ہوتا ہے. تو کہیں کہیں پہ آپ اس طرح کے رولس بھی دیکھیں گے. ابھی ہم جسٹ یہ دیکھ لیں, جس طرح یہاں پہ بھی ہم نے کہا حل سمعو, ہم یہ بھی کہہ سکتے تھے القرآن, یوں بھی کہہ سکتے تھے, صحیح تھا یہ بھی, ہاں حل سمع القرآن. لیکن اب ہم نے اس کو ڈائریکٹلی اس کے ساتھ کمبائن کر لیا, سمعو کے ساتھ ہی ہم نے کمبائن کر لیا, سمع القرآن ہم نے کہا. تو یہ تجوید کے رولس ہمیں obviously ساتھ ساتھ ذہن میں رکھنا ہوتے ہیں. دو ٹیبلز اور ہیں اسی پیٹرن پہ, جو سمیہ کا پیٹرن ہے نا, یہ اس کو آپ اپنا بیسک پیٹرن بنا لیں. دو ٹیبلز اور ہیں, ایک ہے عالمہ اور ایک ہے امیلہ. بیسیکلی تو آپ کے ہوم ورک کے ٹیبلز ہیں, ایک ایک دفعہ آپ لوگ میرے ساتھ کر لیں, بعد میں آپ ان کو خود سے پریکٹس کیجیے گا. چاہیں تو آپ ان کے لیے بھی کچھ کانورسیشن کے چھوٹے چھوٹے سے جملے بنا سکتے ہیں. چاہیں تو آپ قرآن میں سے کوئی ایک آدھ چھوٹی سی آیت جس میں یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں, کہیں سے بھی قرآن میں کچھ بھی ورڈ کہیں سے رینڈملی آ گیا ہے, تو آپ اس کو نکالیں گے, آپ اس کا ترجمہ میچ کریں گے, آپ کو خود بہت اچھا لگے گا کہ یہ تو میں نے ابھی ٹیبل میں سیکھا, یہ تو قرآن میں آ رہا ہے. تو علم, اس کا جو بیسک ہمیں جو روٹ ورڈ ہی نظر آ رہا ہے کیا ہے, عین لام میم. علم کا مطلب ہی ہمیں پتہ ہے کہ علم ہے یعنی کہ جاننا. سمپل, ان کے ترجمے کو ایسا آپ کو ابھی یاد کرنے میں کچھ مشکل بھی نہیں ہو رہی. تو سارے وہ ورڈز ہیں جو کہ ہم آلریڈی بہت فیملیئر ہیں. تو علمہ اس نے جانا, علمو ان سب نے جانا, علم تھا آپ نے جانا, علم تو میں نے جانا, علم تم آپ سب نے جانا, علمنا ہم سب نے جانا. بالکل اس سے کنفیوز نہیں ہونا, یہ اصل میں یہ وہی والے نا ورڈز ہیں نا, ان کی ترتیب چینج ہو گئی. ٹھیک ہے, تو اب آپ دیکھیں یہ تھوڑا سا فرق ہے نا, عالمہ اور عاملہ بہت فرق ہے. تو یہ عمل, ہمیں پتہ ہے کہ یہ اردو کا لفظ عمل بن رہا ہے, بس اس نے عمل کیا. اس کا ترجمہ اگر عمل کیا نہ بھی لکھا ہو یا اس نے کیا, ایون دین بھی ٹھیک ہے, فعال سے ملتا جلتا ہی ہے, کہیں وہ یوز ہوگا عربی زبان میں, کہیں یہ یوز ہوگا. بہرحال فرق بھی ہے. عاملہ اس نے عمل کیا, عملون سب نے عمل کیا, عملتا آپ نے عمل کیا, عملتو میں نے عمل کیا. میری ٹی پی اگر کہیں پہ غلط ہو جائے تو آپ مجھے کہیں کہ ٹیچر آپ کو 4 انگلیاں استعمال کری ہیں, آپ اتنے سارے لوگ تو نہیں, میں تو کہہ رہی ہوں عملتو. ٹھیک ہے, عملتا آپ نے عمل کیا, عملتو میں نے عمل کیا, عملتم آپ سب نے عمل کیا, عملنا ہم سب نے عمل کیا. تو یہ جو ہے میں نے اس چیز کے اوپر تھرو آؤٹ بہت ایمفسائز کیا ہے. آپ لوگ نے اس چیز کو ذہن میں رکھنا ہے, آپ لوگ نے ان کی پیئرنگ کر لی ہے, اس طرح کر لیا کریں, عملہ عملو, عملتا عملتو, عملتم عملنا. مختلف طریقوں کے ساتھ آپ اس کو پریکٹس کریں گے اور اپنے ذہن میں بٹھائیں گے. فعل ماضی ہے, فعل ماضی ہم سارا کریں, اس کو پرفیکٹ ٹینس بھی کہتے ہیں انگلش میں. آج کا نقطۂ تعلیم دیکھ لیں, کیونکہ ابھی ہم نے تھوڑے سے آن لائن کوشچنس بھی کرنے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے معلم بنا کے بھیجے گی, تو ہم نے ان کے اسٹوڈنٹ بننا ہے. کیوں نہ بنے,
علم کی تو اتنی فضیلت ہے. ایک حدیث دیکھ لیجیے کہ جو شخص علم کی تلاش میں نکلتا ہے اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں. چھوٹی سی بات نہیں ہے, ہم علم کی تلاش میں نکلے ہوئے ہیں, ہمارے لیے جنت کا راستہ آسان ہو رہا ہے. اور دیکھیں اپنا اعزاز دیکھیں, اس پہ شکر ادا کریں کہ فرشتوں نے ہمارے لیے کیا کیے, اپنے پر بچھا لیے ہیں. ہم ہیں کیا کہ فرشتے ہمارے لیے پر بچھا کے اپنے پروں کا سایہ کر کے اس محفل کے اوپر بیٹھ کے ہیں. تو ہم علم کی تلاش میں نکلیں, اس لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. ہمیں تو یہ بھی کہا گیا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. یہ حدیث پہ ہم اس کورس میں انشاءاللہ پڑھیں گے بہت اچھے طریقے سے. تو آپ کو جو اس وقت موٹیویشن دی جا رہی ہے, علم کے حوالے سے بات شروع کی کہ آپ کم از کم اپنی کورس بک کا 10 منٹس مطالعہ کریں. یہ سلائڈ ڈاکٹر صاحب نے بنائی ہوئی ہے, ویسے میں بناتی تو میں 10 گھنٹے شاید لکھ دیتی نا. اتنا کچھ پڑھنے کا ہے آپ کی بک میں, چھوٹے چھوٹے سے پوائنٹس ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ہم نے شروع میں کہا تھا کہ اس کورس کا لرننگ جو کرو ہے وہ بہت اسٹیپ ہے. اب دیکھ رہے ہیں نا کہ آپ ہر جگہ پہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس کو ایڈ کرتے جائیں. اب ہر روز ماشاءاللہ بہت سی چیزیں ہر کلاس میں سیکھ رہے ہیں. اپنے لیے دعا بھی کریں کہ ان بہترین لوگوں میں اللہ تعالیٰ ہمیں شامل کریں. تھوڑے سے آن لائن کوسچنس لیتے ہیں کیونکہ ہم ایک کلاس میں آن لائن کوسچنس رکھتے ہیں, ایک میں نہیں رکھتے. تو اس میں ہم دونوں لیسنس کے کچھ کوسچنس کو کور کرتے ہیں. یہ اچھا ہوتا ہے کہ آپ کے پیچھے سے بھی تھوڑی سی ریویژن ہو جاتی ہے. اس کا پیٹرن آپ کو آلریڈی پتہ ہے. آپ یہ چیٹ باکس میں لکھنے کی کوشش کریں. بہتر ہے چیٹ باکس میں لکھیں کہ ہم نے پڑھا تھا نا اعنی اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادت. اس کا کیا مطلب تھا؟ اعنی کا کیا مطلب ہے؟ میری مدد فرمائے یا میں نے مدد کی, یا میری مدد فرما. یہ وہ امر کا فعل ہے, امر کا فعل ہے. کوشش کریں چیٹ باکس میں مدد فرما میری, مدد فرما میری. نصرتا, نصرا, نصرو, نصرتا, فوراً ٹی پی آئی لے آئے. ٹی پی آئی میری 3rd نمبر پہ آ گئی. نصرتا, مجھے پتا ہونا چاہیے کہ اس جگہ پہ میرا جواب کیا ہے. کس نے مدد کی, کس نے مدد کی, کیا جواب ہوگا. دیکھیں نا, اس نے مدد کی تو نصر آتا, میں نے مدد کی تو نصر تو تھا. تو اس کا جواب کیا ہوگا, یہ ہوگا کہ نہیں. چیٹ باکس میں صحیح جواب آ رہے ہیں آپ لوگوں کے زاہد بھائی, یہ لوگ جواب دے رہے ہیں چیٹ باکس میں. جی ماشاءاللہ. اچھا, دے رہے ہیں. خلقنا, خلقا, خلقو, خلقتا, خلقتو, خلقتم, خلقنا. نمبر 6 فنگر, 5 fingers pointing towards me. نمبر 6 5 fingers. ٹھیک ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ جمع کا صیغہ ہے. میں اپنی طرف مخاطب ہوں, یعنی میں یہاں پہ ایک گروپ آف پیپل ہے جو کہہ رہا ہے خلقنا, ہم نے پیدا کیا. یہ جواب ہوگا نا, اس کا کچھ اور ہوگا, یہی ہوگا نا. ٹھیک ہے نا, خلقنا. اگر ہوتا نا, ویسے تو ابھی یہ نہیں آپ نے سیکھا, لیکن اگر یہ ہوتا خلقا اور نا, تو کچھ اور مطلب ہونا تھا اس کا. کیا ہونا تھا؟ خلقا کا مطلب ہوتا اس نے پیدا کیا, اس نے پیدا کیا. نا کا مطلب ہے ہمیں. چلیں آگے سیکھیں گے, ٹھیک ہے نا. خلقنا تو کہنے کا صرف یہ مطلب ہے, آپ کو تو سے الرٹ کیا کہ یہ زبر ہے اور وہ جزم ہے, یہ ٹھیک ہے نا. اور تو بہت میننگ میں فرق پڑتا ہے. یہ خلقنا ہمارے ٹیبل کا حصہ ہے, ٹیبل پہ نمبر 6 پہ آتا ہے خلقنا, جبکہ یہ خلقا ہمارے ٹیبل پلس ایک لفظ نون الف نا کا کمبینیشن ہے. ٹھیک ہے نا, بہت سی دعاؤں میں آتا ہے نا, اور قرآن میں بھی بہت جگہ پہ آتا ہے. تو یہ ہم ایسے ایسے ان ورڈز کی آگے ایکسٹینشن ہم سیکھیں گے. ابھی آپ نے ٹیبل کے 6 الفاظ تک اپنے آپ کو رکھیں تو زیادہ اچھا ہے. میں ویسے سوچ رہی تھی وہ کھانا کھانے کی دعا ایک دو سر نے ہمیں اس جگہ پہ کروائی تھی, لیکن ہمارے پاس ذرا ٹائم بھی شارٹ ہے. کسی کو گروپ میں کر لیں گے, جو کھانا کھانے کے بعد کی دعا ہے, اگر آپ لوگ گروپ میں تھوڑا سا لکھیں تو اس میں جو الفاظ ہیں اس کو کسی وقت ہم ایکسپلین کریں گے کہ کیا کیا الفاظ تھے, اور وہ بھی کچھ انہی الفاظ سے ہم ان کو سر نے ہم سے ایک ایکسرسائز کروائی تھی. آگے دیکھتے ہیں آج کی سورہ کے حوالے سے. ولم یولد, کیا مطلب تھا, کیا مطلب تھا؟ نہ اس نے جنا یا نہ وہ جنا گیا, وہ نہیں جنے گا. یہ تو میرے خیال نہیں تھا. ان دو میں سے کون سا تھا؟ کیا جواب بنتا ہے اس کا؟ ایکٹیو وائس ہے, اور نہ وہ جنا گیا, نہ وہ جنا گیا, پیسو وائس. ٹھیک ہے, دربنا کا واحد بتائیں. دیکھیں نا, اب یہ تھوڑی سی ایکسرسائز ہے نا کہ ہم نے دربنا اپنی ٹی پی آئی کو سیٹ کریں. دربا دربو, دربتا دربتو, دربتم دربنا. جب دربنا یہاں پہ آ گیا تو اس کا واحد آپ نے دیکھنا ہے کہ واحد اس کا کہاں پہ ہوگا. تو اس کا کیا واحد؟ دربتو. دربتو, دربتو کہ دربتو کا مطلب ہوتا ہے میں نے مارا. دربنا ہم سب نے مارا. تو یہ ٹیبلز کی جتنی پریکٹس کریں گے. سمیعو, دیکھیں نا سمیعو کہاں پہ, ٹی پی آئی میں ہمارے 2nd نمبر پہ فوراً آ گیا. سمیع, سمیعو,
मानी बताना है तो क्या होगा कि समीउ का मानी क्या होगा? उन सब ने सुना, हम सब तो नहीं हो सकता ना, हम सब का क्या तर्जुमा होना था? अगर हम सब होता तो फिर क्या होता? समय ना होता। उसने सुना तो क्या होता? उसने सुना तो समय होता। तो ये सब आपको टेबल आते होंगे तो आप इसकी बहुत जल्दी इसके जवाब पे पहुंच जाएंगे विद इन सेकेंड्स। अलिमतु की जमा क्या हो सकती है? अगेन आपकी टीपीआई, आमिला, अमिलु, अमिलता, अमिलतु, अमिलतुम, अमिलना। अब आप देख लीजिए कि इसकी क्या जमा होगी, बहुत आसान है अमिलतु की जमा। इसी तरह अलिमतुम आपसे पूछ लिया, किसी की जमा पूछ लिया किसी का, यही आपकी मेंटल एक्सरसाइज है। अलिमतुम का वाहिद क्या होगा? तो आप देख लें, अलिम, आप इसका टेबल फौरन कर लें, अलिमा, अलिमु, अलिमता, अलिमतु, अलिमतुम, अलिमना। आप देख लें कि अलिमतुम का क्या होगा? अलिमतु, अलिमता, अलिमता, ठीक है ना, अलिमता, अलिमता, ठीक है ना, अलिमता। टीपीआई में उसकी सीक्वेंस चेंज होती है ना, टीपीआई में तो हम कहते हैं ना अलिमता, अलिमतु, अलिमतुम, अलिमना। लेकिन जब आपने वाहिद जमा निकालना है तो आपने ये देखना है कि वाहिद किसकी वाहिद कौन सी जमा दे रही है ना, इस तरह से। तो हमने आज के देखें सबक में कहाँ तक पहुंच गए, हमने यहाँ तक ही तो पहुंचना है, सिर्फ हम तो पहुंचने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है ना, इससे भी करीब हम पहुंच जाएंगे। 30,000 से बैटरी हमारी ऊपर जा रही है। और ये डेटा आप देख लें कि आपने कितने थोड़े अल्फाज को ऐसे तरीके के साथ सीखा होता है, कितनी उनकी रेपिटेशन आ रही होती है। इस फूल को मैंने क्या कहा था, इसका क्या नाम था, किसी को याद है? इसको क्या कहते हैं? वर्दा। वर्दा। तो मैंने क्या जुमला बनाया था, कोई बनाएगा? याद है? हाज़िही वर्दातुन। वर्दातुन किसके लिए? ये किसने लेना है? लका, आपके लिए, ठीक है। ये फूल आप ले लें। और कितने हो गए? 11 फूल हो गए, ठीक है जी। रिमाइंडर्स, दोहराई दोहराई दोहराई, अपने साथी से बात करें, पॉकेट। ये देखें, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ये दुआ भी हम आगे जाके कोर्स में करेंगे। याद रखें कि आप लोग मुंतखब हैं। अभी हमने इतनी खूबसूरत हदीस पढ़ी कि फरिश्तों ने हमारे लिए अपने पर बिछाए हैं और हम जन्नत के रास्ते पे निकले हुए हैं। इस बुक को कंसल्ट करें, ज़रूर करें और टीचर बने। जब आप लोग टीचर ट्रेनिंग हासिल करेंगे इंशाल्लाह तो आप पढ़ा भी सकेंगे। लेकिन अभी आप फॉर्मली नहीं तो इनफॉर्मली तो पढ़ा ही सकते हैं। जितनी अभी से पढ़ाने की प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप बहुत जल्द टीचर बन जाएंगे। और यही हमारा टारगेट होना चाहिए कि हम जो कुछ सीखें वो सिखाने के काबिल होना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कोई सवाल हो तो जरूर कर लीजिए। ये सारा जो कुछ भी आपने लेसन पढ़ा, इसमें कोई कॉन्सेप्ट वाइज तो प्रॉब्लम नहीं होगी, हो तो ज़रूर पूछिए, लेकिन इसमें ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। जितने हम इन टेबल्स की मशक करेंगे, इनकी प्रैक्टिस करेंगे, तो ये हमें टेबल्स जो हैं पुख्ता होंगे। 2 लोगों ने हैंड रेस कर लिया, बारी बारी सवाल पूछ लीजिए। जी सिस्टर सोनी है, जी पूछिए। मैंने ये पूछना है कि ये जो रिवीजन टेस्ट और फिर मिड टेस्ट होगा, ये क्या गूगल फॉर्म के जरिए आएगा कि आपको रिटर्न करके सेंड करना पड़ेगा? जी गूगल फॉर्म के जरिए आएगा जी। और कोई सवाल होगा किसी का? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सिस्टर। जी मैं पूछ रही थी, जैसे ये ना वर्कशीट में से क्वेश्चन था कि पैदा किया रहमान ने इंसान को, ये मुझे सिस्टर नौरीन ने भी एक्सप्लेन किया था, पर मुझे इसमें कंफ्यूजन है अभी भी। जैसे ना उन्होंने कहा था कि अल रहमान अल इंसान, जबकि मैंने तो आंसर में अल लगाया ही नहीं था। पैदा किया रहमान ने इंसान को, तो मैंने लिखा था खलका रहमानुन इंसानन। नहीं, आप अल लगाएं, क्योंकि देखिए हम अल्लाह ताला है ना रहमान जिनकी हम बात करें, तो ये एक खास पर्सनालिटी है ना, तो इसके ऊपर आप अल लगाएंगे तो आपका जुमला जो है ना दुरुस्त बनेगा। अच्छा, अल इंसान क्यों लगाना है? इसलिए कि अल इंसान एक पूरी काइंड का नाम है, एक पूरी नौ का नाम है। नौ इंसान को अल्लाह ताला ने पैदा किया ना, एक इंसान को तो नहीं अल्लाह ताला ने पैदा किया ना, इसलिए। अच्छा, ये इंटरेस्टिंग, आपने बहुत अच्छा जुमला बता दिया। देखें अब यहाँ पे इस पे पेश आएगी, क्योंकि रहमान पैदा करने वाला है ना जिसने ये एक्शन किया। अच्छा, इंसान पे ज़बर आएगी, क्योंकि इंसान वो मखलूक है जिसके ऊपर ये एक्शन हुआ है, इंसान पे हुआ है ना, ठीक है ना। और रहमान ने किया है, रहमान करने वाला है, डूअर है, ठीक है, सब्जेक्ट है आपका, ठीक है। तो इसलिए आपने इसको पेश से जाहिर किया।
اور یہ آپ کا آبجیکٹ ہے, انسان پیدا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا, یہ اس کے اوپر یہ کام ہوا. تو یہ ہمارا زبر اور زیر کا. دیکھیں اگر ہمیں نہ عربی آتی ہو اور ہمیں پیش و زبر ہیلپ بھی نہ کری ہو, تو اور کسی کو یہ بھی نہ پتا ہو, ظاہر عربی نہیں آتی, اس کو ووکیبلری نہیں آتی, میں بھی اس کو رحمان کا بھی نہ پتا چلے یا کچھ, تو وہ کیا سمجھے گا کس نے کس کو پیدا کیا؟ اگر اس کو خلقہ کا مطلب ہی صرف آتا ہو تو اس کو کیا پتا چلے گا؟ تو یہ ہمیں زبر اور پیش ہمیں کتنی مدد کر رہی ہے جملے کے صحیح کانسیپٹ کو سمجھنے کی. یہ تو ایک بیسک جملہ ہے نا, اور بھی تو جملے آ سکتے ہیں, کس نے کس کو مارا, کس نے کس کی مدد کی, آل ٹوگیدر کانسیپٹ چینج ہو جائے گا اگر ہمیں زبر اور زیر کے بارے میں اندازہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اور پوچھیے, اور بھی ہینڈ ریز ہو رہے ہیں. السلام علیکم میڈم. جی پوچھیے. جی میڈم, یہ جو ہم نے فاعل اور مفعول کا ٹاپک پڑھا ہے, اس میں جو کہیں پہ دو پیش ہوتے ہیں, کہیں پہ سنگل پیش ہوتا ہے, تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہاں دو پیش آنے ہیں, کہاں ایک پیش آنا ہے؟ وہ زبر ایسے کا پتا بھی چلے, ایسے. دیکھیے ابھی ہم نے دیکھا تھا نا کہ اگر القرآن تھا تو اس کے اوپر یوں ہاں آ رہا جی, تھا, یہ یوں آ رہا تھا نا, کیونکہ ال لگ گیا تھا. الرحمن کے ساتھ بھی ایگزیکٹلی ہاں ایسے جی, ہی ایسے تو ہی ہوا. سمجھ آ ٹھیک ہے, گئی. ہم نے ہاں جی, بات کی تھی کہ الف لام اور تنوین ان دونوں میں سے ایک چیز ایگزسٹ کرتی ہے, یعنی دونوں نہیں کرتی. ٹھیک ہے نا, یا تو اگر ال آ جائے گا تو پھر یہ چیز سنگل ہو جائے گی, یہ چیز سنگل ہو جائے گی. اگر ال نہیں آئے گا تو پھر ہمیں تنوین ہی ملے گی, ہمیں تنوین ہی ملے گی. ٹھیک, چاہے وہ کوئی بھی چیز ہو, مثلاً کتابن جب آئے گی تو وہ یوں آئے گی, البتہ الکتاب جب لگا دیا, ایک خاص کتاب کی میں بات کر رہی ہوں, تو اب وہ ہر حال میں الکتابو ہوگی. القلم کچھ بھی دیکھ لیں, القلم ہے یا قلمن ہے, ٹھیک ہے نا, جب بھی کوئی الف لام کہیں پہ آ گیا ساتھ میں اٹیچ ہو گیا تو اس کی جو حرکت ہے وہ سنگل ہوگی. یہ چیز مطلب ہے کہ آپ دیکھیے کہ زبر والی فارم میں بھی ہم نے پڑھا تھا نا کہ جس طرح ہم نے زائدن لکھا تھا تو پھر ہم نے ایک ساتھ ایک الف بھی ایڈ کیا تھا, تو یہ بھی ایک تھا نا. سب سے پہلے تو بلکہ ہم نے مسلمان میں پڑھا تھا, یاد ہے کہ ہم جب مسلم تو ہم سمپل مسلمون یوں لکھتے تھے ایسے کر کے, لیکن جب ہم نے مسلمہ لکھا تو ہم نے ایک الف ایڈ کیا. تو یہ الف ایڈ کا بھی ایک عربی زبان کا ایک خاص سمجھیں قاعدہ ہے. آپ سمجھ لیں کہ یہ الف کا کہیں نہ کہیں بہت رول آ جاتا ہے, کہیں نہ کہیں یہ فعل کی جمع میں آ جاتا ہے. یہ فعل کی جمع ہمیشہ یوں بناتے ہیں نا, قالو یا نصرو, اور کہیں پہ آپ نے دیکھا کہ جب ہم زبر والا کوئی بھی اسم بناتے ہیں تو ہم جو ہے وہ اس میں اینڈ میں ہم جس طرح ہم نے مومنان لکھنا ہے تو ہم یوں لکھیں گے, ٹھیک ہے نا, ایسے لکھیں گے. یہ کانسیپٹ ہوتا ہے. لیکن اگر ہم نے المؤمنہ لکھنا ہے یا کچھ ہے تو ہم سمپلی یوں ہی لکھیں گے, ال آ گیا. اب یہ جو الف تھا بیسیکلی یہ بھی تنوین سے ہی ریلیٹڈ تھا, یہ ویسے ریلیٹڈ نہیں ہے. کیوں نہیں ہوگا کہ ہم اس کو یہاں پہ بھی الف ایڈ کرنا پڑے گا, نہیں, یہ ان کی ساؤنڈ دینے کے لیے. یہ بھی ایک کانسیپٹ. ریویژن میں یہ ساری چیزیں ہم کوشش کریں گے کور کرنے کی, لیکن آپ ساتھ ساتھ خود بھی پیچھے سے سارے لیسنس کو کور ضرور کریں. آپ نے بہت سارے کانسیپٹ پڑھ لیے, آپ نے واحد جمع پڑھ لیا, آپ نے یہ ال والا تنوین والا کانسیپٹ آپ نے پڑھا ہے. اس کے علاوہ آپ مذکر مؤنث کے کانسیپٹس پڑھے ہیں, پھر آپ نے اپنے حروف کے ٹیبلز پڑھے ہیں, کچھ بنیادی ٹیبلز ہوا ہم کے پڑھے تھے, پھر آپ ہر ٹیبل سے تقریباً ریلیٹڈ آپ نے ایک سیٹ آف ڈائلاگس پڑھا ہے, ٹھیک ہے, بول چال آپ نے پڑھی تھی, وہ آپ نے ریوائز کرتے جانا ہے. اس کے بعد آپ نے فعل کا ٹاپک شروع کیا, اور بیچ بیچ میں آپ کا جو ٹیکسٹ کا پورشن تھا اس میں آپ نے بہت نئے الفاظ, آپ نے بہت ساری واحد جمع, آپ نے جمع سالم کا کانسیپٹ سیکھا, آپ نے جمع مکسر کا کانسیپٹ سیکھا. تو there are a lot of concepts جو ابھی تک آپ کور کر چکے ہیں. تو جو ریویژن سیشنز ہوتے ہیں ان میں obviously بہت 100% ورڈ ٹو ورڈ ریویژن تو نہیں ہوتی, سیلینٹ پوائنٹس ہی ہم کور کر سکتے ہیں. تو بہت اچھا ہو کہ آپ لوگوں نے پہلے سے کیا ہو, آپ لوگوں نے اپنے کچھ پوائنٹس بنا کے رکھے ہوں, کچھ کوشچنس آپ لوگ پوچھ لیں. کچھ مشکل آ رہی ہے تو وہ لوگ آپ جیسے جیسے آپ لوگ پوچھتے جائیں گے نا, اس میں یہ ہوگا کہ ہم جب آپ کے سوال کا جواب دیں گے تو بہت سے لوگوں کی کانسیپٹس جو ہے نا وہ کلیریفائی ہوتے جائیں گے, کلیئر ہوتے جائیں گے, ٹھیک ہے نا. تو ہمیں بھی بہت پھر وہ انٹریکٹیو ریویژن کرانے میں زیادہ ہیلپ ملے گی. ٹھیک ہے جی, اور کچھ پوچھنا چاہتے ہیں؟ استاد ایک کوشچن اور پوچھنا تھا, جیسے کہ ناصرہ حامدن آپ نے بتایا تھا, تو جیسے میں نے لکھا کہ مدد کی حامد نے, یا اس کو اگر ایسے بھی لکھے حامد نے مدد کی, تو کچھ مطلب کچھ پرابلم تو نہیں ہے نا؟ جیسے یا تو ایسے لکھو
शुरू में लोग लिखते मदद हैं की मदद की हामिद ने, बाद में लोग लिखते हैं हाँ हामिद ने मदद की, इट्स अप टू यू, ठीक है ना, हाँ ठीक है ना, हाँ हाँ आपकी ये सब दोनों जुमले बिल्कुल ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। शुरू में हम इस तरह सीखते हैं जरा कि हम ना नसरा का तर्जुमा पहले कर लेते हैं। नसरा का मतलब होता है मदद, हाँ ठीक है ना। अब किसने की, तो हाँ मुझे ये कंफर्म हो गया कि ये तो पेश वाला है, तो ये जी हामिद साहब ने मदद की। तो अगर यूं होता जी कि नसरा, अगर मैं यूं कहती नसरा ले लें, या मैं ले लूं कुछ और ले लूं, सपोज आज मैंने सीखा अलीमा, मैं कह रही हूँ अलीमा हामिदन, है तो ये इतना ठीक नहीं है, लेकिन उसने जाना हामिद को। या आप कुछ भी कह सकते हैं, अलीमा आप अल कुरान भी कह सकते हैं, ठीक है ना, उसने जाना कुरान को, ठीक है। कुछ ज़ाहिर है कि कुछ अफ़ाल के साथ कुछ चीजें थोड़ी सी हमें एडजस्ट करनी पड़ती है ना, कि अगर उसने इल्म हासिल किया तो किस चीज का, अल कुरान कह सकते हैं, अल हदीस कह सकते हैं, ठीक है, होता है ना। जी ऐसे जी हमने थोड़ा सा उसको देखना भी तो होता है कि वो जुमला हमारा कैसे सेट हो रहा है। या हमने कुछ कर लिया कि हमने कहा कि आमिला, उसने अमल किया, क्या किया, खैरा, उसने अच्छा अमल किया। यही जुमला हमने फ़ाअला के साथ बनाया था, अब हम इसको अमीला के साथ बना रहे हैं। याद रखिए ये लफ्ज हमेशा अमीला मिलेगा, ये कभी भी आपको अमला नहीं मिलेगा। इसीलिए तो वो सेट्स का कॉन्सेप्ट हमने थोड़ा सा शुरू किया है। तो ये जो 3 वर्ड्स हैं, ये समिया के पैटर्न, समिया की साउंड है, पैटर्न है, साउंड है, जो भी आप कह लें, समिया, अमीला और आलिमा, ये आपको बहुत हेल्प करेंगे। ये आपकी ये इस वक्त बेस बनना शुरू है, और इस बात में बहुत दूर तक जाना है। ये अल्फाज की तादाद जो है ना, ये बहुत ज्यादा हो जाएगी, आपको बेसिक पैटर्न समझ में आ जाएंगे, तो इंशाल्लाह आप इन पैटर्न्स के ऊपर नए वर्ड्स को सेट करते जाएंगे और उनकी मीनिंग याद करते जाएंगे। जज़ाकल्लाह खैरन कसीर। ठीक है जी, और जी एक कोई सिस्टर हैं सजल, आपने सजल। पहले से हैंड रेज किए या अभी अस्सलाम इस वालेकुम। मतलब में? वालेकुम सलाम। जी मैम, मुझे ये पूछना है कि ये भी अभी आपने इसकी ट्रांसलेशन बताई थी, पैदा किया रहमान ने इंसान को, मैंने इसकी ट्रांसलेशन की है अर्रहमानु खलक़ल इंसान, जबकि बाज़ ने किया है कि खलक़र रहमानुल इंसान। इसमें क्या डिफरेंस है, मुझे इसकी थोड़ी कंफ्यूजन, ये प्लीज क्लियर कीजिएगा। आपकी वाली ट्रांसलेशन जो पहली थी वो क्या थी, वो जरा बताएंगे आप मुझे। आपने कहा कि मैंने अर्रहमान व खलक़ल इंसान, इन्होंने वो असल में अच्छा खैर ठीक है, मैं नहीं वो भी कहूँगा ठीक है, क्या। बिल्कुल ठीक है, वो भी ठीक है सिस्टर। आपका जो जुमला है वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन हमने जिस तरह से ये थोड़ा सा स्टार्ट किया, अभी हम इसमें कोशिश ये करें कि हम फेल को पहले इस्तेमाल कर लें आसानी के लिए। लेकिन अगर आप उस तरह कर सकते हैं तो आप उस तरह भी कर सकते हैं। आपने कहा कि अर्रहमान, रहमान ने खलक़ा पैदा किया, ठीक है ना। अब क्या हुआ कि वो जो डूअर है ना रहमान, वो हमारा पहले आ गया, ठीक है ना, और बाकी अल इंसान वहीं अपनी जगह पे ही रहा, एंड पे रहा, ठीक है ना। तो इसका मतलब जुमला ये भी बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ कि हमने डूअर को पहले ले आए ना, लेकिन हम बेसिक जुमला जब सीखते हैं तो हम पहले फेल को ले आते हैं। हमारा एक सीखने का पैटर्न है, पहले फेल को लाते, फिर हम लाते हैं डूअर को, फिर हम लाते हैं जिसके ऊपर काम हुआ है यानी ऑब्जेक्ट को। पहले फेल यानी पहले आपका वर्ब, उसके बाद आपका जो है ये सब्जेक्ट, उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट। ये हमारा एक सेट पैटर्न है, हम इसको इस तरह चलाएं तो ज्यादा बेहतर होता है। बहरहाल आपका जुमला ठीक है, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं यही बात कहने चाह रही थी कि ना जो रिवीजन वर्क है ना वो हमारा पेंडिंग में फिर हो जाता है, क्योंकि ये दूसरे जो अपने ये होमवर्क भेजते हैं ना, तो रिवीजन वर्क जो है ना वो फिर मेरा चेक नहीं हुआ। तो मुझे एक बात ये कहनी थी, और दूसरी एक चीज मुझे ये पूछनी थी कि जब हम अल लगाते हैं तो उस पे हम जैसे 2 ज़बर या 2 पेश या 2 ज़ेर हो तो फिर बस एक लगाते हैं फिर उस पे। जी बिल्कुल, अल के साथ ये एक, मतलब ज़ेर ज़बर तीनों में। अल और किताबुन, अगर किताबुन आपका डिफॉल्ट था, ओरिजिनल था, ओरिजिनल अरबी में हम कह रहे हैं कि असल पोजीशन जो है ना पेश वाली होती है। लेकिन अगर किताब उनके साथ मुझे अल लगाना पड़ गया, मैंने किसी खास किताब की बात करनी है, तो अब मैं अल लगाते लगाते क्या करूंगी, आराम से और बहुत जरूरी से समझूंगी कि मैंने इसकी डबल पेश को सिंगल पेश में तब्दील कर दिया, क्योंकि मैं यहाँ अल लगाती हुई आई हूँ, मैंने अल लगा दिया है। और यही हम ज़ेर और ज़बर के साथ भी यही करेंगे। अगर एक लफ्ज लिखा हुआ है किताबिन, जब आपने इसके साथ अल लगा दिया तो ये अब किताबिन नहीं रहेगा, अब ये किताब ही बन जाएगा। अगर एक लफ्ज लिखा हुआ है
किताबन, ठीक है। जब आपने इसके साथ अल लगा दिया तो आप कहेंगे अल किताबा। ये आपने देखना है, मैं दोबारा लिखती हूँ, अल किताबा। देखिए वो जो था ना किताबन के केस में, ये जो एक्स्ट्रा अलिफ आ गया ना, ये इस अन की जरूरत थी, इस अन की जरूरत थी। अब वो अन नहीं रहा, इसलिए अल किताबा जो है ना वो आपने ऐसे ही डालना है। अब आपने खड़ा अलिफ एक एक्स्ट्रा नहीं ऐड करना, ठीक हो गया? जज़ाकल्लाह। ठीक है, जब हम खत्म कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।